अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, गुड मॉर्निंग। अगर सच सवेरा की बात करें तो सवेरा ही है और इस वक्त सच सवेरा के सेट पे मैं हूं आपका मेज़बान हरमीत सिंह। हमेशा मैं बात करता हूं कि जब सुबह होती है तो भाई साहब आप ना देर से ना उठिएगा, कोशिश कीजिएगा कि आप जल्दी जल्दी उठिए और वॉक को, क्योंकि मैं हमेशा तरजीह देता हूं वॉक को। सुबह सवेरे की जो वॉक होती है पूरा टाइम यानी पूरा दिन आप एक तो आपकी एनर्जी बूस्टअप रहती है और बहुत सारे काम में, क्योंकि ज़ाहिर बात है गर्मी इतनी ज़्यादा है, शदीद किस्म की गर्मी होती है। सुबह सवेरे हल्की फुल्की ठंडी ठार हवाएं चलती हैं। इस्लामाबाद की मैं हमेशा बात करता हूँ कि हम बड़े खुशनसीब हैं कि ये शहर जो है आस पास बड़े खूबसूरत दरख्त और फिर हर तरफ हरियाली ही हरियाली है और साथ में मरी है, तो मरी से वहाँ पर बारिश है तो होती रहती है और जब वहाँ पे बारिश होती है तो कहीं ना कहीं ठंडी ठार हवाएं मेहमान बनकर हमारे पास आती हैं। और इसीलिए मैं कहता हूँ कि आप उठिए, सुस्ती छोड़िए भाई साहब, उठिए, थोड़ी बहुत वॉक कीजिएगा। जैसे वॉक होती है तो फिर फ्रेश होके मज़े का नाश्ता कीजिएगा, क्योंकि एक और चीज़ ज़ाहिर बात है सर्दियाँ आती हैं तो फिर हमने प्लानिंग की होती है कि भाई सर्दियाँ हैं और सुबह सवेरे हमने मज़े का जो नाश्ता है वो करना है। बहुत सारे मेरे दोस्त अक्सर कहते हैं पाजी निकलते हैं करतारपुरा, करतारपुर वो नहीं, लाहौर का नहीं, मैं इसकी बात कर रहा हूँ, ये रावलपिंडी का करतारपुरा, वहाँ का भी बड़ा मज़े का नाश्ता होता है। इस्लामाबाद में मुख्तलिफ ऐसे मुख्तलिफ रेस्टोरेंट कैफ़ेज़ ऐसे जगह हैं जहाँ पे जाके आप मज़े का नाश्ता कर सकते हैं। लेकिन चूँकि गर्मी है, गर्मी में जब आप वॉक करने की बात आते हैं, हाँ फिर उमूमन हम ये देखते हैं कि वहाँ पे यानी आपको भूख बड़ी मज़े की लगी होती है और जब मज़े के पकवान, यानी मेरी कोशिश होती है कि जितना कम, यानी इन दिनों में दही का इस्तेमाल ज़रूर कीजिएगा। दही का इस्तेमाल करेंगे तो कहीं जो जिस्म है वो ठंडा भी रहता है और पूरा दिन आपको उसी तरह प्यास, यानी ज़रूरी है पानी पीना बहुत ज़रूरी है, लेकिन जिस शिद्दत से प्यास लगती है उसमें भी कहीं ना कहीं कमी आती है। तो कोशिश कीजिएगा अपने नाश्ते में उसको शामिल कीजिएगा। और जो हमेशा हम बात करते हैं मौसम के हवाले से, मौसम औसम नहीं है भाई साहब। उसकी वजह ये है कि सूरज आग बरसा रहा है और हर तरफ से हर बंदा कहता है हाय गर्मी और शदीद किस्म की गर्मी है। और अब सबसे बड़ा मसला क्या है, पीर के दिन होनी है ईद कुर्बान, और ईद कुर्बान जब होती है तो तरह तरह मज़े के पकवान जो है मेहमानों को दावत भी दी जाती है। कभी आप मेज़बान बनते हैं, कभी जो है आप मेहमान बनते हैं, लेकिन हमारी जो ख़वातीन होती है ना वो उनको मेज़बान बनने से ज़्यादा मेहमान बनना बहुत अच्छा लगता है। ये बहुत मुश्किल होता है, किचन का पूरा कैबिनेट संभालना, वहाँ पर खाने बनाना, तो वो कहती हैं वही सब मेज़बान ही बन जाते हैं, थोड़ी सी टेंशन कम होगी। लेकिन बहरहाल आपने थोड़ा सा हाथ होला भी रखना है, क्योंकि जितने भी हम प्रोडक्शन की बात करें, जितने भी मौसमियात के लोग हैं वो कहते हैं भाई साहब बारिशों की नो एंट्री है। जब बारिशों की नो एंट्री है तो फिर आपने हल्का फुल्का हाथ होला रखना है, ज़्यादा खाएंगे तो फिर सीधा डॉक्टरों के मज़े और आपकी वोट लगनी है। लेकिन बहरहाल मौज़ूआत हमारे पास आज का जो मॉर्निंग शो है, थोड़ा सा हम कोशिश करते हैं कि मुख्तलिफ ऐसे मेहमानों से आपकी मुलाकात कराते हैं जो आपको मज़े के टिप्स देते हैं, बताते हैं आपको आपकी ज़िंदगी का ढंग, कि किस ढंग पे आपने अपनी ज़िंदगी जो है वो गुजारनी है। तो उनसे आपकी मुलाकात कराएंगे। सबसे पहली बात भाई साहब, ये मोटापा कैसे ख़त्म किया जाए। मैंने वॉक भी नहीं करनी है, लेकिन मैंने खाना भी नहीं छोड़ना है, फिर भी मैं चाहता हूँ कि मेरे सिक्स पैक जो हैं वो बने रहें, यानी सलमान खान की तरह ना, रणबीर कपूर की तरह ना, कुछ थोड़ा बहुत ना फिटनेस हो। लेकिन उसके लिए क्या करना चाहिए, कौन सी ऐसी चीज़ें अपनी खुराक में शामिल करनी चाहिए, क्या बैलेंस डाइट रखना चाहिए, उसी पर भी बात करेंगे। हमारे साथ होंगी हमारी मेहमान। जबकि इस वक्त जो सबसे बड़ा मसला है वो है चाइल्ड लेबर का। पाकिस्तान में अगर हम देखें, यहाँ पे बच्चों की एक बहुत बड़ी तादाद जो है इस वक्त मुख्तलिफ घरों में, मुख्तलिफ फैक्ट्रियों में काम करते नजर आते हैं और उसके हवाले से मुख्तलिफ तंजीमें भी बनी हैं, लेकिन काम कख नहीं हो रहा। तो उस पर भी हमारे साथ एक खसूसी मेहमान जो कराची से आई हैं हमारे साथ स्टूडियो में हमें ज्वाइन करेंगी। इसी तरह हमेशा हम आर्टिस्ट को, कल भी हमने शो में एक आर्टिस्ट, एक नौजवान आर्टिस्ट को हमने बुलाया था, आज भी एक मेहमान जो आर्टिस्ट हैं और उसका जो आर्ट है थोड़ा सा डिफरेंट है, उससे जानेंगे कि कितनी मेहनत लगती है। तो एक तो ये हमारे आज के टॉपिक है, आपने मिस नहीं करना। लेकिन अब थोड़ा सा मज़े का जो सेगमेंट है उसकी तरफ आते हैं। और उस सेगमेंट क्या है, हम देखते हैं दुनिया भर से, यानी मेरी जो टीम है, ये क्रेडिट मेरी टीम को जाता है, मेरी रिसर्च टीम को, कि मुख्तलिफ़ किस्म के तरह तरह के अजीब व गरीब किस्म के, आप कह सकते हैं कि वो ख़बरें निकाल कर हम आप तक पहुँचाते हैं।
अब आपको बताते हैं भाई साहब, आपने फिल्मों में देखा होगा अक्सर जो है कोई ना कोई बॉलीवुड फिल्म में, लॉलीवुड फिल्म में या हॉलीवुड फिल्म में, वैसे बॉलीवुड और लॉलीवुड में ये सीन आपने बहुत ज़्यादा देखा होगा कि किसी हीरो पर गोली चलती है, कोई अमरीश पुरी टाइप विलन गोली चलाता है और गोली सीधा के चेन या लॉकेट में जो है वहां फंस जाती है और हीरो की जान बच जाती है। ये तो फिल्मों में आपने देखा होगा, लेकिन बात वही है कि जख्म तो आए, जख्म ठीक हो जाएंगे, जान बच गई। और पुलिस ने क्या किया फौरी तौर पर, ये हमारी पुलिस नहीं है भाई साहब कि आप कॉल पे कॉल करें नहीं आएगी और फिर जब आएगी तो वारदात आ जाए, वारदात करके भाग जाएगा। पुलिस फौरन पहुंचती है और उसने उस शख्स को गिरफ्तार कर लिया। एक और मजे की स्टोरी है, वैसे कहते हैं हाथी मेरा साथी, फिल्म तो आपने देखी होगी, लेकिन हाथियों की, अच्छा जानवरों की अगर मैं बात करूं तो उनके मुनफरिद, उनका अपना स्टाइल, एक दूसरे से गुफ्तगू करना, जिरगा करना। यानी मैं चींटियों के हवाले से एक रिसर्च जब आई थी, जब मैंने पढ़ी थी, तो रशिया की एक साइंटिस्ट है, उन्होंने बड़ी ज़बरदस्त किस्म की रिसर्च की थी कि चींटियाँ जो हैं वो कैसे एक दूसरे से मेल मिलाप रखती, कैसे बात करती, कैसे आगे। तो हाथियों के हवाले से दिलचस्प किस्म के इंकशाफात हुए हैं। विजुअल इस वक्त आप स्क्रीन पर आप देख रहे हैं। इस वक्त अफ्रीकन जो हाथी हैं वो अपने साथियों के साथ राब्ता करने के लिए मुख्तलिफ तरीके इस्तेमाल करते हैं। ये अपनी सूंड को मिलाकर एक दूसरे से राब्ता करते हैं, जबकि ज़मीन पर अपने पैर जो है मार मार कर, दबा दबा कर जो आवाज़ उससे निकलती है, तो भाई साहब अंदाज़ा होता है कि ख़तरे की घंटी बज रही है या किसी ने खाने की मज़े की दावत दी है। तो ये इनके साथ कम्युनिकेशन का जो सिलसिला है इसी तरह जारी होता है। अब एक और मज़े की स्टोरी है मेरे पास, स्टोरियाँ बहुत सारी हैं, और स्टोरियाँ बताने का मकसद है कि भाई साहब ये भी हो रहा है। अब आप कहते हैं कि भाई भारतीय, यानी भारत से मज़े मज़े की स्टोरी हमारे पास पहुँचती है, भारत के मुख्तलिफ शहरों से जो स्टोरी आती हैं तो वो बड़े मज़े की होती है। इस वक्त आपको लेके जाते हैं हम राजस्थान, जो भारत की रियासत है। स्क्रीन पर इस वक्त विजुअल जो चल रहे हैं इसमें आप देख सकते हैं कि राजस्थान में क्या होता है कि भाई साहब बड़ी तेज गाड़ी जो है वो ड्राइव करते हैं और अचानक ऊंट भाई साहब जो है आके टकरा जाते हैं। अब मामला ये नहीं है कि ऊंट टकरा गया, अब ऊंट को निकाले कैसे, बेचारा फंस गया है पूरी तरह। सो उसको निकालने के लिए क्या किया जाता है, पूरी क्रेन बुलाई जाती है और फिर जानवरों का जो डॉक्टर है, यानी डंगर डॉक्टर जिसे हम कहते हैं, वैसा वो पहुंच जाते हैं और फिर उसको ट्रीटमेंट करके कहीं ना कहीं ऊंट जो है उसको निकाल लेते हैं, उसकी ट्रीटमेंट भी हो जाते हैं। तो विजुअल आप देखें कि भाई सब लोग तमाशा, क्योंकि पाकिस्तान में जब इस किस्म की चीज़ें होती हैं तो हम भी इकट्ठे हो जाते हैं कि भाई साहब देखें क्या हो रहा है। अब बताते हैं भाई अमेरिका में क्या हो रहा है। अब देखें, खासकर डायनासोर के हवाले से अगर हम बात करें तो आप यहाँ पे जाते हैं, कलर कहार के पहाड़ियाँ जब आप क्रॉस करते हैं, तो मैं जितना भी उस इलाके के हवाले से मैंने पढ़ा है तो वहाँ पे माजी में, क्योंकि एक बहुत बड़ी हिस्ट्री डायनासोर के हवाले से रही है और आज भी वहाँ पे जो है आपको वहाँ पे बहुत सारी ऐसी चीज़ें नज़र आएंगी। आपको लेके जाते हैं भाई साहब अमेरिका के खित्ते में जो है नौजवान क्या कर रहे थे, जो मैं कहता हूँ सुबह सुबह हाइकिंग के लिए निकले थे और फिर 3 नौजवान जो है उन्होंने एक गैर मुतवक्कित तौर पर एक खूनख्वार डायनासोर का जो है वो फॉसिल दरियाफ्त किया। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक रियासत नॉर्थ डिकोटा में 3 नौजवानों ने ज़मीन से कोई उभरती हुई चीज़ देखी और फिर वो हैरान परेशान कि भाई साहब ये है क्या है, तो बड़ा खूनख्वार किस्म का, देख के भी खौफ आता है। लेकिन बहरहाल फिर जब उन्होंने उसको दरियाफ्त किया, आगे रिसर्च की, तो भाई साहब ये सदियों पुराना जो है डायनासोर, उन्होंने क्या किया, अब उस पर रिसर्च जारी है। बहरहाल हमारी कोशिश होती है आपको मुनफरिद मुख्तलिफ किस्म की खबरें दें, आपको बताते हैं कि दुनिया में क्या दरियाफ्त हो रहा है, दुनिया में क्या हो रहा है और आगे हमारे शो में क्या होगा, किस जो मेहमान है उससे हम आपकी मुलाकात कराएंगे। सो यहाँ पे वक्त हो एक छोटे से ब्रेक का, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक जी, एक बार फिर आपको सच सवेरा से आपको गुड मॉर्निंग कहते हैं, वेलकम कहते हैं जी, आयानो कहते हैं भाई साहब, और खुशामदीद कहते हैं। बात हो रही है डाइटिंग के हवाले से। हमारे बहुत सारे ऐसे दोस्त कहते हैं कि भाई साहब डाइटिंग नहीं होती है, हमने खाना भी है, हमने ड्रिंक भी करनी है, ड्रिंक वो वाली ड्रिंक नहीं करनी भाई साहब, ये कोल्ड ड्रिंक की बात कर रहा हूँ मैं। बहरहाल अब आपने वो भी करना है और आपने कहना है कि भाई मैं स्लिम स्मार्ट भी रहना है, लेकिन कैसे रहा जाए, ये बड़ा मेन सवाल यही है कि भाई साहब कैसे रहा जाए। तो इस सवाल का जवाब हमारे पास तो नहीं है, हमारे पास जो आज की जो मेहमान है उनसे आपकी मुलाकात कराते हैं। अनीसा सुहेल हमारे साथ हैं, आपको खुशामदीद कहते हैं, माहिर ग़िज़ाइयत हैं। कैसी हैं आप?
आपको गुड मॉर्निंग में यानी सच सवेरा में आपको खुशामदीद कहते हैं। थैंक यू। अच्छा अनीसा, एक और चीज़, अब सबसे बड़ा मसला ये है कि हमारे यहाँ एक सुस्ती जो है बहुत ज़्यादा हो चुकी है, और हम माजी में अगर हम देखें, यानी मेरे पास एक वीडियो आई और उस वीडियो में मैंने देखा कि अमेरिकन्स जो थे, कैलिफोर्निया की विजुअल थी, हिस्टोरियन जो माजी की तकरीबन 1900 की वीडियो थी, उसमें जो लोग थे बड़े स्लिम स्मार्ट से थे, लेकिन आज की जो वीडियो थे तो उनके पेट ऐसे आलू जैसे निकले हुए हैं। अब ये क्या वजूहात है? क्या हम इतने रेस्ट पे चले गए और खाने पीने इतने ज़्यादा हो गए हमारे? ओबेसिटी या जो मोटापा हम सादा ज़ुबान में कहते हैं, वो पूरी दुनिया में अब एक पैंडेमिक एपिडेमिक बन चुकी है, जो कि पूरी दुनिया में एक बीमारी कंसिडर की जा रही है। पहले होता था कि अच्छा मोटापा है, कम खाओ, ये करो वो करो, वेट लूज करो, लेकिन अब मोटापा एक बाकायदा बीमारी बन गई है। इसके बारे में और रिसर्चेस हो रही हैं जिनसे पता लगा है कि हमारे बॉडी में इंटरनल जो हमारे केमिकल रिएक्शंस हैं, मेटाबॉलिज्म है, हमारे हार्मोन्स का बैलेंस ख़राब हो जाता है। जेनेटिक इसके कॉजेज़ भी होते हैं। अगर मोटापा फैमिली में चला आ रहा है तो फिर बच्चों को भी हो सकता है। तो इसके इंटरनल फैक्टर्स हैं, जेनेटिक फैक्टर्स हैं, एक्सटर्नल फैक्टर्स हैं, और इसको बाकायदा एक डिजीज़ के तौर पे अब ट्रीट किया जा रहा है, देखा जाता है और ट्रीट किया जाता है। अच्छा, एक और चीज़ जो हम देखें, यानी मैं अब बात करूं, मैंने अभी स्टार्ट में शायद आप थी इधर बैठी थी, मैं बात हमेशा करता हूँ कि भाई साहब मैं लाहौर में होता था, तो लाहौर में ये सूरत हाल है कि भाई साहब सुबह सवेरे ना आपने उठना है और आपने नाश्ता कमाल का करना है, और फिर उसमें नाश्ते में वो सारी चीज़ें चिकनाई वाली होती हैं, ऑयली होती हैं। अब लोग कहते हैं कि नहीं भाई साहब नाश्ता पेट भर के करना चाहिए। क्या वो दुरुस्त नाश्ता है या उसमें हमें चेंजेस लाना ज़रूरी है? चेंजेस लाना बिल्कुल ज़रूरी है। बात ये होती है, हमारे पास 5 फूड ग्रुप्स होते हैं जिनको हमने बैलेंस करके खाना होता है, और वो 5 फूड ग्रुप्स, उसमें प्रोटीन होता है हमारे पास, उसमें सारे गोश्त आते हैं, अंडा आता है, वाइट मीट, रेड मीट, बल्कि ईद भी आ रही है अब, तो उसमें भी मतलब लोगों को ध्यान रखना चाहिए बहुत ज़्यादा। बिल्कुल उस पर भी आएंगे हम लोग। प्रोटीन, उसके बाद फिर कार्ब्स हैं, फिर अब दुनिया में बहुत ज़्यादा एक तरह से फियर एसोसिएट किया जा रहा है बहुत सारे फूड ग्रुप्स के साथ कि खाना, आप फ्रूट ना खाएं ये हो जाएगा, आप कार्ब्स ना खाएं आपका वेट गेन हो जाएगा, आप फैट ना खाएं आपका वेट गेन हो जाएगा। ऐसा नहीं होता। एक सस्टेनेबल वेट लॉस, एक ऐसा वेट लॉस जो आप बेशक ज़्यादा अरसे पे मुश्तमिल हो, बेशक उसके आपके रिजल्ट्स आपको स्लो मिलें, लेकिन क्यों अगर एक आप सस्टेनेबल तरीके से लेकर चल रहे हैं और कोई ड्रास्टिक तरीकों से आप वेट लॉस नहीं कर रहे, तो इवेंचुअली आपका वो वेट लॉस ज़्यादा अरसे तक चलेगा और वो एक हेल्दी वेट लॉस होगा। उससे आप, उसके नतीजे में आपको कोई डेफिशिएंसीज नहीं होंगी, उसके नतीजे में आपका मसल मास लूज नहीं होगा। लड़कियां डाइटिंग करती हैं 25 साल की, 27-28 साल की उम्र में जो एज ग्रुप होता है, वो बहुत इंटेंस डाइटिंग करती हैं, जिसकी वजह से उनका मसल मास बहुत ज़्यादा लूज हो जाता है। तो मतलब इस तरह के फिर साइकोलॉजिकल फैक्टर्स, ओबेसिटी जो है वो साइकोलॉजिकल फैक्टर से भी बहुत हद तक रिलेटेड है। फिर हमारे नींद के, सोने जागने के औकात, ये चीज़ें बहुत मैटर करती हैं। अच्छा, एक और चीज़ है, अगर हम देखें मसाइल क्या हैं कि भाई साहब हमने जैसे हम देखते हैं कि 30 तक जो नौजवान आते हैं, कहीं ना कहीं वो दोबारा अगर वो वेट लॉस करना चाहते हैं तो कर भी लेते हैं, स्लिम स्मार्ट भी हो जाते हैं। क्या ये जो एक मिथ है, मैं आपसे जानना चाहूँगा कि भाई आफ्टर 30+ जब 40 में आप जाते हैं, जब आप चर्बी को ज़्यादा बढ़ जाती है, तो इसको कम करने में बड़ा टाइम लगता है, कि वाकई ऐसा है क्या? बहुत सारे लोग कहते हैं अब तो मैं भाई साहब 30+ हो गया हूँ तो मुश्किल रहने दे, बस खा पी लेते हैं, सो जाते हैं। सो क्या करना चाहिए? क्या वाकई में ऐसा होता है या कंट्रोल हो सकता है? अच्छा, कंट्रोल तो हो सकता है, क्योंकि कंट्रोल आपकी विल पावर पे डिपेंड करता है। इससे पहले कि आप किसी बीमारी के या किसी चीज़ के बिल्कुल आखिरी स्टेज पे नहीं पहुंचे, आप उसको कंट्रोल कर सकते हैं। अच्छा। अमूमन हमारा जो ध्यान है, जो वो अलर्ट घंटी बजती है दिमाग की, वो 30 के बाद बजती है, जब शुगर हाई आ जाती है या ब्लड प्रेशर हाई हो जाता है, तो फिर एकदम से वो हेल्थ स्केयर होता है आपके लिए कि नहीं भाई कम करो वजन, अब कुछ करना है। हालांकि वो पहले कर लिया जाए तो वो नौबत नहीं आती, और जी बिल्कुल। और आपने वेट वो उसकी बात की कि 30 के बाद कर सकते हैं, नहीं कर सकते, क्या उसके होते हैं। तो हमारा जो एक टर्म होती है हमारे उसमें बेसल मेटाबॉलिक रेट, वो आपका वो मेटाबॉलिक रेट होता है जो आपके नॉर्मल फंक्शनिंग के लिए, सांस लेने के लिए, उठने बैठने के लिए, सोते हुए आप जो सांस ब्रीदिंग कर रहे हैं, नॉर्मल मेंटेनेंस के लिए आपको कैलोरीज चाहिए होती हैं, वो तो आपकी नॉर्मल रहती हैं। लेकिन क्योंकि ओल्डर एज में फिजिकल एक्टिविटी कुदरती तौर पे आहिस्ता आहिस्ता कम हो जाती है,
تو آپ کا اس وجہ سے میٹابولک ریٹ کم ہو جاتا ہے. آپ کا میٹابولک ریٹ آپ کی فزیکل ایکٹیویٹی اور کھانے کے حساب سے ہوتا ہے. بہت سارے لوگ انفیکٹ اس وجہ سے بھی کھانا کم کر دیتے ہیں کہ ہم ویٹ لوز کریں گے, ڈائٹنگ کرتے ہیں, پورا پورا دن بھوکے رہتے ہیں, آپ کی باڈی اسٹارویشن میں موڈ میں چلی جاتی ہے. آپ کی باڈی کو یہ میسج جاتا ہے کہ شاید اس کے پاس کچھ کھانے کے لیے نہیں ہے, تو آپ نے جو میٹابولک ریٹ ہے وہ سلو کرنا ہے تاکہ انرجی کم برن ہو, کیونکہ یہ کھانا نہیں دے رہا. یہاں سے شروع کرتے ہیں, بڑا خوبصورت سا ٹاپک ہے ناظرین, لیکن ہیلتھ کے حوالے سے ہمارے پاس ایک مونٹاج ہے, وہ دیکھ لیجئے گا, پھر بات کرتے ہیں. اچھا ویسے اگر ہم دیکھیں نا, یعنی اس میں ڈاکٹر صاحبان کے پاس نا گگلو سی موٹی سی پالے سی لوگ زیادہ بیٹھے ہیں, یعنی سلم سمارٹ بڑے کم ہیں, اور ڈاکٹر صاحب کہہ رہے ہیں کہ بھائی صاحب یہ میڈیسن آپ کو تھما رہے ہیں, آپ نے واک نہیں کیا, آپ نے ڈائٹ پلان نہیں رکھا, تو آپ نے بیگانوں کی شادی میں عبداللہ دیوانہ, ہمارا پروڈیوسر صاحب اکثر پہنچ جاتے ہیں کسی شادی میں, کہتے ہیں پیٹ بھر کے کھانا کھانا ہے. یہ جو صورتحال ہے اس کو کیسے کنٹرول کیا جا سکتا ہے کہ بھائی صاحب ادھر سے بھی تھال بھرنا ہے؟ اب سر آپ نے دیکھا ہوگا نا کہ لائنیں لگی ہوتی ہے اور تھالی ہم نے بھری ہوتی ہے, اور شادی پہ ایسی ہوتا ہے, اور وہ ایک صاحب کھاتے ہیں, بھائی صاحب وہ حلوہ آپ نے چھکا ہے کہ نہیں چھکا ہے, گلاب جامن بہت سوادش ہے. اچھا یہ گلاب جامن کو بھی ہم نے کھانا ہے, کولڈ ڈرنک بھی پینی ہے اس کے ساتھ ساتھ, تو یہ کتنا نقصان دیتا ہے؟ اوور ایٹنگ کہتے ہیں یا اس کو بنج ایٹنگ کہتے ہیں. اگر آپ بنج ایٹنگ کر رہے ہیں تو یہ اصل میں ایک فوڈ ڈس آرڈر ہوتا ہے جو آپ کے آپ کے مینٹل ہیلتھ سے ریلیٹڈ ہوتا ہے. تو یہ ایک باقاعدہ ڈس آرڈر ہوتا ہے بنج ایٹنگ یا اوور ایٹنگ, اگر آپ اس کو مسلسل کر رہے ہیں. اور اگر مطلب مہینے میں کسی ایک آدھی شادی پہ جا رہے ہیں 2 مہینے میں, تو پھر آپ کو الاؤنس ہوتا ہے کہ آپ ایسا کر سکتے ہیں. لیکن اگر یہ چیز آپ اپنے گھر کے کچن کے یا 3 وقت کے کھانے میں بھی کر رہے ہیں کہ آپ آنکھوں سے کھا رہے ہیں, اور بالکل پیٹ بھرنے کے لیے نہیں کھا رہے, آپ آنکھوں سے کھا رہے ہیں, تو پھر وہ جو چیز آپ ریگولر کرتے ہیں نا, اس میں آپ کو مسئلہ ہوتا ہے. اور یہ ہوتا یہ ہے کہ آپ کی کچھ کیلوریز تو استعمال ہو جاتی ہیں, باقی جو آپ کا سارا اوور ایٹنگ جو آپ نے کی ہے وہ فیٹ میں سٹور ہو جاتا ہے. اچھا, کیونکہ اب باڈی نے اس کو کہاں یوز کرنا ہے, آپ یا تو آپ ایکسرسائز کریں اس کے بعد, یا آپ واک کریں, اس کو برن کریں. اگر وہ نہیں کہیں پہ برن ہو رہا, نہیں کہیں پہ یوٹیلائز ہو رہی ساری جو آپ نے انرجی لی ہے, تو وہ سارے کے سارے آپ کے فیٹ میں سٹور ہو جائے گا. ایک اور چیز جو اب سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ میں نے شروعات میں بھی یہ بات کی کہ بہت سارے ہمارے دوست کہتے ہیں کہ بھائی صاحب کھائیں گے ضرور, لیکن جو ہے نا واک نہیں ہوتی ہے, لیکن پھر بھی ہم نے سلم سمارٹ بننا ہے. سو میں آپ سے جاننا چاہوں گا کہ بھائی صاحب کھائیں ضرور, کون سی ایسی خوراک ہیں جس کا استعمال کر کے کہیں نہ کہیں آپ کی بچت ہو سکتی ہے, آپ کی باڈی جو ہے تھوڑے بہت نا برقرار رہ سکتی ہے, کہیں آپ شرٹ جو پہنتے ہیں یا آپ کوٹ پہنتے ہیں تو آپ اچھے لگے, ورنہ پھر تو معاملہ ہی خراب ہے. ہوتا ہے نا, ایسی ہوتا ہے. سو کیا کیا جا سکتا ہے, کون سی خوراکیں ہیں جو اگر آپ شامل کرتے ہیں, اور اس سے بیلنس ڈائٹ سے اگر آپ ایکسرسائز کی طرف نہیں جانا چاہتے؟ اچھا, میں نے بولنا شروع کیا تھا, پھر میں ڈسٹریکٹ ہوگی. 5 فوڈ گروپس ہمارے پاس ہوتے ہیں, پروٹین ہے, کاربز ہیں, فیٹس ہیں, فروٹس اینڈ ویجیٹیبلز ہیں, اور ڈیری پروڈکٹس ہیں. تو یہ آپ کے پاس فوڈ پروڈکٹس ہیں سارے. اب اس کا آپ نے اگر اللہ تعالیٰ نے کوئی چیز بنائی ہے قدرتی طور پہ, نیچر میں وہ ایگزسٹ کر رہی ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو ضرورت ہے اس چیز کی, اس کی وجہ سے وہ بنائی گئی ہے. لیکن آپ نے جس طرح سے وہ نیچر میں قدرتی طور پہ ایگزسٹ کر رہی ہے, آپ نے اس کو اسی طرح کنزیوم کرنا ہے. اس کو آپ بہت زیادہ ریفائن نہ کریں, آرگینک لیں, را لیں, اور اس کو جس طرح سے وہ قدرت میں ایگزسٹ کری ہے اس کو ایز اٹ از لیں. اس کو بہت زیادہ فرائی, جیسے ہم فش لے رہے ہیں, اب فش کے بہت زیادہ فوائد ہیں, لیکن اس کو اتنا زیادہ گرمی میں لینی چاہیے, پھر تو ڈاکٹر کے پاس فلائی جیل نہیں, یہ میتھس ہیں. گرمیوں میں لینی چاہیے, اس میں اومیگا بالکل لینی چاہیے. اس کو فرائی نہ کریں بہت زیادہ, اس کے اور طریقے ہوتے ہیں اس کو بنانے کے, آپ اس کو فرائی نہ کریں, آپ وہ کنزیوم کریں. نٹس لینے چاہیے. نٹس کہا جاتا ہے کہ صرف اور صرف گرمیوں میں. تھوڑا سا نا پتہ نہیں میرے معدے میں مسئلہ ہی ہے, میرے پروڈیوسر کے معدے میں مسئلہ ہے. جو نٹس کی آپ بات کر رہی ہیں, کس وقت کھانی چاہیے؟ رات کو اکثر کھا کے تو کہیں نہ کہیں لوگ بہت سارے کہتے ہیں کہ بھئی تکلیف ہو رہی ہے. سو کون سا ایسا ٹائم ہے کہ نٹس, کیونکہ گرمیاں بھی ہیں, پھر ہماری گھر میں نا ہماری امائیں یا بھی پھپھو ہوتی ہے کہ بھئی پتر ہے نہیں لینا ہے, تم نے تباہ ہو جاؤ گے, معدہ خراب ہو جائے. اب سردیوں میں تو نٹس کھائے جاتے ہیں, گرمیوں میں کون سا ایسا ٹائم ہے جس سے آپ کہہ سکتی ہیں کہ آپ کو فائدہ ہو سکتا ہے؟ اچھا, ایک بات تو یہ کہ بہت زیادہ نٹس نہیں کھانے. سردیوں میں تو یہ ہوتا ہے کہ آپ بیٹھک میں بیٹھے اور مونگ پھلی کھائے جا رہے ہیں. یہ نٹس بالکل, یہ نٹس میں جب کہہ رہی ہوں کہ آپ نے نٹس کھانے ہیں, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے دن میں 5 سے 7 بادام کھانے ہیں کنٹرول کوانٹٹی میں, اور بس. یہ دوبارہ ریپیٹ کیجئے گا, یہ میرا پروڈیوسر سن رہا ہے, یہ جہاں دیکھتا ہے بادام بہت ایسے مٹھ بھر لیتا ہے کہ بھائی صاحب میں کھانے, یہ طاقتور ہے. سو مطلب 10 سے 12 دانے
5 से 7 बादाम ये गर्मियों के में। हाँ, और सर्दियों में नहीं, ये पोर्शन है उसका। अच्छा, पोर्शन है ये फैट का पोर्शन है नट्स के, जहाँ तक हम नट्स की बात करते हैं तो। और ये आपको पोर्शन सर्दियों में भी वही रहता है, गर्मियों में भी वही रहता है। कब खाने चाहिए, ये स्नैक्स बड़े अच्छा ऑप्शन है, स्नैक्स के तौर पे आप खा सकते हैं। आप अपने सलाद वगैरह में कुछ काट के डाल सकते हैं। सुबह में अगर आप कोई मिल्क शेक लेते हैं, स्मूदी लेते हैं या दही लेते हैं, आप कह रहे थे कि दही का इस्तेमाल करना चाहिए, तो आप दही में थोड़ा सा फ्रूट डालें, आप थोड़े से नट्स डालें, कुछ चार मगज और इस तरह के सीड्स वगैरह, तिल वगैरह, वो सीड्स डालें उसमें, तो वो बड़ा अच्छा आपका हेल्दी पोर्शन बन जाता है। उसमें फैट भी होता है, प्रोटीन भी होता है, कार्ब भी आ जाता है। तो फूड ग्रुप सारे लेने चाहिए वेट लॉस में। अच्छा। लेकिन कंट्रोल्ड अमाउंट। भाजी खाद कंट्रोल रखिएगा भाई साहब, हालात खराब हो जाएंगे और फिर सीधा आप डॉक्टर जो है F6 में जो बैठे होते हैं वही सब छुरी फेरते हैं, फीस बड़ी ज़्यादा होती है। अच्छा, एक और चीज़ अब बात करते हैं इस वक्त जो फ्रूट्स हैं। अब मेरी प्रॉब्लम मेरी कमज़ोरी है, गालिब की बड़ी कमज़ोरी थी कि भाई आम ज़्यादा हो, मीठे हों भाई साहब। और मुझे जब आम नज़र आते हैं ना, मुल्तानी दोस्तों आम हो और बहुत हो, मैं मुल्तानी दोस्तों को ये कहता हूँ कि भाई साहब आप लोगों की मेरी बद्दुआ इसलिए लग गई भाई साहब कि वहाँ पे कंक्रीट बिछाई जा रही, नाम नहीं लेते हैं, शो हमारा बंद हो जाएगा, लेकिन आम के बाकायदा आहिस्ता आहिस्ता कट हो रही है। हमारी बद्दुआएं भाई साहब, आम की पीटी भेज दीजिएगा मेरे एड्रेस से। सो ये आम कितने खानी चाहिए? मैं तो देखता हूँ, मैं कहता हाय रब्बा, आज ही खाना है, मैंने शहीद होना है इस पे। सो क्या क्या तरीकाकार होना चाहिए? कोई भी फ्रूट है उसका आप 1 कप to ½ कप उसके एक अच्छी सर्विंग आप वो ले सकते हैं। अच्छा, ज्यादा नहीं, इससे ज़्यादा नहीं। लेकिन अगर आप रोज़ खाएं, आप रोज़ खाएं, आप तो आपका मतलब डिफरेंट फ्रूट्स खाएं, रोज़ खाएं, और 1 कप एक अच्छी नॉर्मल सर्विंग आप वो ले सकते हैं। अगर डायबिटिक हैं और अगर आपके अनकंट्रोल्ड डायबिटीज़ है तो फिर आप आम को अवॉइड करें, दिन में मतलब हफ्ते में 1-2 बार ले लें, अदर बाकी चीज़ों के साथ मैनेज करके। लेकिन और अगर आपकी कंट्रोल डायबिटीज़ है तो फिर आप ½ कप या जो एक छोटा आम होता है उसका ½ स्लाइस करके। वो मेरा बड़ा भाई जो उसको है डायबिटिक है और अचानक अक्सर ना कहीं से बरामद हो जाता है और आम को खाते जब हमारी नज़र पड़ती है, भाई साहब क्या कर रहे हो, तो कहता है आम ही खा रहे हो। सो अब आपने जो बात की, अब ऐसे कौन से जो मुख्तलिफ फ्रूट्स हैं, क्योंकि जूस ज़रूरी है, अब तरबूजा आ गया है, खरबूजा भी आ गया है, तो क्या जो डायबिटिक पेशेंट हैं उनको तरबूजा कितना खाना चाहिए? वो भी तो मिठास है, क्या उसको असर उन पर पड़ता है? असर बिल्कुल पड़ता है। अच्छा। इसका ये होता है तरीका कि आप जो शुगर वाली चीज़ ले रहे हैं या जो नेचुरल शुगर है, फ्रूट्स में बेसिकली फ्रुक्टोज होती है और वो डायबिटिक पेशेंट्स को मना इस वजह से की जाती है क्योंकि आप जैसे ही वो फ्रुक्टोज आप लेते हैं, साथ ही आपकी जो ब्लड शुगर है वो स्पाइक करती है। अच्छा। और क्योंकि आपका इंसुलिन इतना अच्छा काम नहीं कर रहा होता डायबिटिक पेशेंट्स में, तो वो जो स्पाइक होता है ब्लड शुगर में उसको कंट्रोल करना आपकी बॉडी के लिए मुश्किल हो जाता है, और वो जो बार बार स्पाइक आता है वो खतरनाक होता है। अच्छा। तो आप उसको इस तरह कंज्यूम कर सकते हैं कि उसमें कुछ फाइबर ऐड कर लें। अब फॉर एग्जांपल उसका एक अच्छा इसका तरीका ये है कि आप फ्रूट को उसके पील्स ना उतारें, जैसे कि अगर सेब है तो उसका छिलका ना उतारें। छिलका होना चाहिए। छिलका मतलब मैं ये नहीं कह रही कि केला भी छिलके के साथ खा लें और नहीं वो तरबूज भी छिलके के साथ नहीं, मैं ये नहीं कह रही। ना पता नहीं हमारे बहुत से साथी तो खा ही लेते हैं। अच्छा, नहीं मैं ये नहीं कह रही, लेकिन जो फ्रूट आप छिलके के साथ खा सकते हैं वो छिलके के साथ खाएं क्योंकि छिलके में फाइबर होता है कुदरती तौर पे, तो वो आप कंज्यूम कर सकते हैं। अच्छा, एक और चीज़, ज़ाहिर बात है गर्मियाँ होती हैं और ये आज अभी हम जब जैसे स्टूडियो से निकलेंगे तो बाहर जो हालत है आपको पता है, लेकिन दिल करता है ना कि थोड़ी बहुत मज़े की जो जूस बने होते हैं, मिल्क शेक बने होते हैं। लेकिन ये मिल्क शेक की जब बात आती है, आपसे जानना चाहेंगे, बहुत सारे दोस्त जो मेरे शो में माजी में आते रहे वो कहते हैं भाई साहब ये दूध का इस्तेमाल ना, शेक बनाना है तो पानी थोड़ा सा डाल दीजिए, हमने चीनी भी डालनी, हमने दूध भी डालना है, और फिर कहना है कि भाई साहब इससे हमें ताकत आ जाएगी। इससे आपसे जानना चाहेंगे अनीसा कि इसका नुकसान होता है या फ़ायदा होता है कि हमने दूध भी डाल दिया और वैसे कहते हैं कि दूध डाल दिया तो और मसल स्ट्रॉन्ग हो जाएंगे, क्या ये इसको अवॉइड करना चाहिए? अच्छा, जैसे मैंने शुरू में एक बात की थी कि कुदरत में जो चीज़ है आप उसको ऐसे ही कंज्यूम करें जैसे वो है, उसको आड़े तिरछे तरीकों से। अब जैसे शेक है वो उसी की एक एग्जांपल है, वो एक अच्छा फ्रूट है, नॉर्मल अल्लाह ने उसको में फाइबर भी रखा हुआ है, शुगर भी रखा हुआ है, एक ऐसा वो फाइबर और शुगर का ताना बाना है कि आप वो लेते हैं तो आपकी शुगर ज़्यादा स्पाइक नहीं करती कुदरती तौर पे, आप ले सकते हैं उसको, लेकिन हमने उसको ज़रूर ऐसी चीज़ में कन्वर्ट करना है जो कि कहीं ना कहीं हमारे लिए हेल्दी नहीं होती। जो मिल्क शेक है वो लोग ले सकते हैं जो बॉडी बिल्डिंग कर रहे हैं या जो मर्द या ख़वातीन जो लोग हैं जो बल्किंग कर रहे हैं, स्पेसिफिकली जो बल्किंग कर रहे हैं, उसमें आपको पता है आपको कैलोरी ज़्यादा लेनी होती है बल्किंग में, तो उसमें आप वो ले सकते हैं। लेकिन एक नॉर्मल बंदा जो है उसको
उसको बिल्कुल सही बात है, उसको हर रोज लेने की जरूरत नहीं है मिल्क शेक, कभी कभार वो ले सकता है, लेकिन हर रोज एक मतलब आपने बड़ी खूबसूरत बात की, मुझे बड़ी अच्छी लगी कि भाई साहब जो कुदरती है, जो रब के, अब उसमें छेड़छाड़ करेंगे तो भाई सब नुकसान होगा। अब मैं आपको एक बात बताती हूँ, एक चीज़ बताती हूँ, जो कुदरत में कार्ब्स है ना, जो नशास्ते वाली चीज़ें हैं कुदरत में, वो हमेशा फाइबर के साथ एग्जिस्ट करती हैं। अच्छा। अगर गंदम है तो गंदम का छिलका फाइबर है, अगर चावल है तो चावल का छिलका फाइबर है, अगर दाल है तो दाल का छिलका फाइबर है, अगर आलू है तो आलू का छिलका फाइबर है, अगर मतलब जैसे शकरकंदी है, ठीक है, उसके भी अराउंड जो होता है वो फाइबर होता है उसका छिलका, लेकिन हम उसको रिफाइन करते हैं, हम उसका छिलका उतारते हैं, हम उसको पॉलिश करते हैं और हम उसको स्टोर्स में फैंसी पैकिंग में बेचते हैं और उसको नुकसान। बिल्कुल। फिर अगर आप उस तरह के कार्ब्स लेंगे तो फिर उसका नुकसान होगा, लेकिन कुदरत में जो चीज़ जैसी आप उसको जितना एज इट इज कंज्यूम करते हैं वो हमारे लिए परफेक्ट है। यहाँ से जो बात मैडम कर रही है नानी सर, वो कहती है कुदरत के मामलात में नो छेड़छाड़, वो कहते हैं ना कि बिजली के तारों में और रब के कामों में ना भाई सब नो पंगा। बहुत सारी बातें करनी यानी सके साथ, लेकिन यहाँ पे वक्त हुआ है ब्रेक का, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक जी, प्रोग्राम में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं और बातों का सिलसिला जारी है। मजे मजे की बातें हो रही हैं, लेकिन इस मजे मजे की बातों में मजे मजे के खाने भी हैं और उन खानों को देख के आप आउट ऑफ कंट्रोल हो जाते हैं। तो आपको कंट्रोल करने के लिए हमारे साथ जो गेस्ट मौजूद हैं, अनीसा अब यहाँ पे बात कर लेते हैं जो बात आपने की। अब एक और चीज़ जो इस वक्त मैं देखता हूँ, यानी ख़ासकर बच्चों को मैं देखता हूँ, मैं मुख्तलिफ स्कूल्स में अक्सर मुझे बुला ही लेते हैं कि भाई साहब आप आ जाइए, बच्चों को थोड़ा बहुत लेक्चर देना है। आजकल के बच्चे जो हैं मोटू पतलू को देख के मोटू मोटू गुगलू गुगलू हो रही हैं। इसकी क्या वजूहात हैं? क्या ये जो कोल्ड ड्रिंक्स बेतहाशा, फिर बर्गर मंगाया, पिज़्ज़ा ऑर्डर किया, आजकल तो बड़ा आसान है ना कि भाई साहब ऑर्डर किया और पिज़्ज़ा बॉय जो है वो घर की दहलीज पर पहुँच गया। यानी ये जो शुरुआत हमने रखी है, आगे जाके ये बच्चा जब नौजवान होगा, यानी जवानी की दहलीज पर कदम रखेगा, किन किन मसाइल का उसको सामना होगा? चाइल्डहुड ओबेसिटी की आप बात कर रहे हैं और ये बहुत बड़ा मसला है। अब बच्चों को, आपको पता है 13-14 साल के बच्चों को डायबिटीज़ डायग्नोज हो रही है आजकल, जो कि एक अब तो बिल्कुल नॉर्मल बात है ये। तो इसकी वजूहात अगर मैं बात करूँ, एक तो ये कि जेनेटिक कॉजेज़। अच्छा। तो एज पेरेंट्स जो यंग पेरेंट्स हैं या जो पेरेंट्स बनने वाले हैं, अगर आप जानते हैं कि आपकी फैमिली में डायबिटीज़ है, मोटापा है या इस तरह की कोलेस्ट्रॉल या इस तरह की बीमारियां हैं, तो अपना लाइफस्टाइल ठीक रखें, क्योंकि ये आपके खुद का अपना लाइफस्टाइल ठीक रखें। बेशक आपके घर में बच्चे हैं या नहीं, आपने फैमिली प्लानिंग किया है या नहीं, लेकिन आप अपना लाइफस्टाइल ठीक रखें, क्योंकि ये आपके जेनेटिक्स पे अफेक्ट करेगा और इन टर्न आपकी नेक्स्ट जनरेशन उससे अफेक्ट होगी। वो भी अफेक्ट तो एक तो जेनेटिक कॉजेज हैं इसके, फिर दूसरा क्योंकि न्यूक्लियर फैमिलीज हैं और अर्निंग सोर्सेज, अब कोई एक मर्द सिर्फ नहीं कमाता, खवातीन भी कमाती, माएँ भी कमाती हैं, उनके लिए ज़्यादा ईजी है कि वो फ्रोज़न आइटम्स ले लें या इस तरह के प्री पैकेज्ड सीरियल्स वगैरह, जो ब्रेकफास्ट सीरियल्स बच्चों के मिलते हैं डिफरेंट फ्लेवर्स में, तो वो भरपूर होते हैं शुगर से, प्रिजर्वेटिव से, एडिटिव से। यानी आपका मकसद ये कि जो हमने फ्रीजर भरे होते हैं ना कि भाई साहब ये फ्रोजन है और ये बच्चों के लिए, ये इस तरफ आप आ रही हैं या कहीं और आपका इशारा है? मसला फ्रोजन आइटम्स में नहीं है, मसला उन फ्रोजन आइटम्स में है जो जिनमें एडिटिव्स और प्रिजर्वेटिव्स होते हैं। हम घर में भी शामी कबाब बना के फ्रीज करते हैं, तो उसमें कोई मसला नहीं है। लेकिन और स्पेशली जो ब्रेकफास्ट सीरियल्स हैं या फिर जो पैकेज चीज़ें होती हैं, वो फूड साइंटिस्ट लेबोरेटरीज में वो खाने डिज़ाइन ही इस तरह से करते हैं कि हमें उसकी और ज़्यादा चाह होती है, हमें बार बार हमारा एपेटाइट इंक्रीज, हाँ बिल्कुल, वो एपेटाइजर्स होते हैं, उसमें हमारा बार बार दिल करता है खाने का। तो बच्चे अब वो चीज़ें ले रहे हैं। अच्छा अनीसा, एक और चीज़ जो इस वक्त हम देखें ना, सबसे जो बच्चों की तो हमने बात की कि आदत माँ बाप ने बिगाड़ दी हैं, माँ बाप ही कसूरवार है, होना भी चाहिए, जिम्मेदारी उन पर बढ़ती है कि भाई साहब आप अपने बच्चों को तबाह कर रहे हो। लेकिन आपसे जानना चाहेंगे एक और चीज़ जो बहुत ज़्यादा हो गई, आम सी हो गई है। एक तो जो हमारे ज़्यादातर यंग जनरेशन है, तो ज़्यादातर क्या होता है कि खाना पीना, अच्छा वो आजकल की मम्मी डैडी भी जो मम्मी डैडी हैं, मतलब इधर आपने देखा होगा ना हमारे इस्लामाबाद में, लाहौर में, कुछ सेक्टर में मम्मी डैडी बच्चे आपको नज़र आएंगे, तो उनके यानी आजकल के आम जो मेरे जैसे मिडिल क्लास या एक आम आदमी है, वो भी मम्मी डैडी हो गया। तो बच्चा अगर कमरे में बैठा है, तो लेटा हुआ है, तो मम्मा मुझे ये खाना चाहिए, तो मम्मा पहुँचा देती है। अबे हमें तो पहुंचने के लिए भी 2-3 कदम लेने होते थे, 2-3 थप्पड़ लगते, तब जाके हम कहते कि भाई सब कुछ मिल गया और बड़ी शुक्र करते कि भाई सब खाना खा लिया हमने पेट भर के।
یہ جو بیڈ میں لیٹ کر کھانا کھانے کی عادات ہیں اور پھر موبائل میں بزی ہو گئے, موم آئی ایم بزی, اور وہ ریل میں بزی ہوتے ہیں, انسٹاگرام میں بزی ہوتے ہیں, تو یہ کتنی پرابلم کریٹ کر رہا ہے؟ یہ گھر کے ڈسپلن کی بات ہے نا, کہ آپ نے ڈسپلن تو تقریباً بگڑ رہے ہیں نا. ہم اس پہ جاتے ہیں کہ بھائی صاحب یہ عادات کیسے ختم کی جائیں, اور یہ جو لیٹے ہوئے لوگ ہیں, ٹھیک ہے, ان کو اٹھایا کیسے جائے, دنیا سے نہیں, ویسے بیڈ سے اٹھانے کی بات کر رہا ہوں. اگر وہ نہ اٹھے تو پھر وہ آکی دنیا سے اٹھ جائیں گے, وہ اٹھ جائیں گے پھر بھائی صاحب اسرائیل اگر آئے گا تو ہم اس کے بھائی ذمہ داری نہیں ہوگی, ہم پہلے بتا رہے ہیں آپ کو. پیرنٹس کو انیشیٹو لینے کی ضرورت ہے, کیونکہ پیرنٹس اگر ڈسپلن انسٹل کرتے ہیں بچے میں تو تبھی اس کو ڈسپلن آتا ہے. اگر بچپن سے بچہ دیکھ رہا ہے کہ پیرنٹس جو ہیں وہ ان کا, جیسے اب میرے گھر میں رول تھا کہ ہمیں صرف جنک فوڈ فرائیڈے کو الاؤ ہوتا تھا. اچھا, ہوتا تھا, ہاں, مطلب اب تو ہم بڑے ہو گئے ہیں, لیکن پورا دن پورا ہفتہ ہم ویٹ کرتے تھے کہ فرائیڈے آئے گا, اور اس میں بھی ہمارے پاس بجٹ ہوتا تھا. میرے ابا مجھے لے کے جاتے تھے اور میرے پاس بجٹ ہوتا تھا کہ, اور وہ بیکری میں کچھ آئٹمز مجھے الاؤڈ ہوتے تھے, کچھ بالکل تب بھی نہیں الاؤڈ ہوتے تھے. اچھا, گڈ, کچھ بھی نہیں, وہ تب بھی الاؤڈ نہیں ہوتے تھے. اور وہ مطلب ڈسپلن تھا نا, ایک کچھ رولس تھے, کچھ سیٹ آف رولس تھے. ایسا نہیں تھا کہ پیرنٹس اسپوائل نہیں کرتے تھے آپ کو, پیار تو سبھی پیرنٹس کرتے ہیں, ظاہری بات ہے, کرتے ہیں, بالکل, ماں باپ تو سبھی پیار کرتے ہیں, لیکن وہ رائٹ اماؤنٹ آف ڈسپلن بچے کو سکھانا چاہیے, کیونکہ وہی ڈسپلن ہوتا ہے پھر آپ کے وہ فوڈ چوائسیز میں آتا ہے. ایک چیز میں چاہتا ہوں, ٹائم شارٹ ہے تو میں چاہتا ہوں کہ جو مائیں بیٹھی ہیں, صبح سویرے کا ٹائم ہوتا ہے, ظاہری بات ہے تھک جاتی ہیں, صبح ناشتہ بنا دیا, بچوں کو اسکول بھیج دیا, تو پھر ٹی وی کے سامنے بیٹھنا ہی ہوتا ہے. بچوں کا سب سے بڑا پرابلم ہے کہ اسکول جاتے ہوئے بچے جو ہیں کہتے ہیں کہ بھائی صاحب یہی چیز کھانی ہے, اور خاص کر وہی چیزیں جو آپ نے ذکر کیا. کیا شروعات میں کیا ماں باپ کو ایسا کرنا چاہیے کہ ان کا ذائقہ ڈیولپ کرنے کے لیے ایسی چیزیں ہونی چاہیے, بچے کی گروتھ میں بھی اس کا فائدہ ہو اور بچہ جو ہے ساری عمر کے لیے ہیلدی رہے؟ بہت اچھا کوشچن ہے. ایک پروسیس ہوتا ہے ویننگ کا پروسیس ہوتا ہے. اچھا, وہ ویننگ کا پروسیس یہ ہوتا ہے کہ جب بچہ ماں کے دودھ سے چھوٹ کے تو سیمی سالڈ فوڈ پہ آ رہا ہوتا ہے, جب نیا نیا اس کو سوجی کا حلوہ دیا جاتا ہے, اور وہ کیا اس کو بولتے ہیں, شیرنی ٹائپ بن جاتی ہے, یہ سب چیزیں, آٹے کا حلوہ, اور یہ ساری چیزیں اس کو دی جاتی ہیں, کیونکہ وہ بسکٹ دانت نکلے ہوتے ہیں, اس کو بنانا میش کر کے اس کو دیا جاتا ہے, آلو میش کر کے دیا جاتا ہے. جب وہ ٹائم پیریڈ ہوتا ہے سال ڈیٹ کا, اس ٹائم سے پہلے اس بچے نے صرف ماں کا دودھ چکھا ہوتا ہے, اس کے بعد کوئی اس کو نہیں پتا چینی کیسی ہے, نمک کیسا ہے. اب اگر میں کسی سندھ کے کسی علاقے سے بندے سے پوچھوں کہ آپ کو سوشی مس کرتے ہیں آپ کھانا, اس کو نہیں پتا ہوگا نا, تو اس نے کبھی کھائی نہیں, تو وہ مس کیسے کرے گا, اس کا ٹیسٹ. تو آپ جب بچے کو وہ دنیا میں اور کھانے اس کو دے رہے ہیں, اس کو ٹیسٹ ڈیولپ کر رہے ہیں, وہ ٹائم ہے, آپ کنٹرول کر سکتے ہیں. آپ اس کو انٹروڈیوس کرائیں, آپ ویجیٹیبلس کو بوائل کریں, آپ اس کو میش کریں, آپ اس کو فریش فروٹس دیں. وہ بچے کو دانت جب نکل رہے ہوتے ہیں تو عموماً ان کو کچھ چپس وغیرہ پکڑا دی جاتی ہیں, اس طرح کی چیزیں, تو آپ اس ٹائم پہ اس کو گاجر, کھیرا, اس طرح کی چیزیں پکڑائیں. بچے کو کیا پتا, اس نے صرف ماں کا دودھ ٹیسٹ کیا ہوا ہے. آپ بچوں کے دودھ میں مائیں ہوتی ہیں, وہ ان کو فیڈر پہ لاتی ہیں, تو وہ ان کو چینی مکس کر کے دیتی ہیں, اور ان کو پتی مکس کر کے دیتی ہیں کہ بچہ ہے, ٹیسٹ, اس کو نہیں پتا ٹیسٹ کیا ہے, ٹیسٹ کا نہیں پتا. آپ ڈیولپ کریں اور آپ کنٹرول بھی کر سکتے ہیں. بالکل. سو یہ بڑی خوبصورت بات آپ نے کی, آپ نے بڑی مزے کی بات کی کہ بھائی صاحب یہ جو آپ کر رہے ہیں نا, جو بچہ پیدا اس کو نہیں پتا ہے, آپ کر سکتے ہیں, ڈیولپ کر سکتے ہیں. اب آتے ہیں زیادہ تر ہم اس وقت ایک اور چیز جو ہے لیٹ نائٹ کا کھانا جو ہے بھائی صاحب, یہ بہت زیادہ ہو گیا. اور ہم جب کالج میں ہوتے تھے تو یار کالج میں نا بھوک بڑی زیادہ لگتی ہے, پیسے بھی نہیں ہوتے ہیں, گھر سے جو پیسے آتے تھے تو بھائی صاحب نکل جاتے تھے. رات کو ہم تقریباً اسٹڈی کر کے نکل جاتے تھے, انڈا پراٹھا کھانے کچھ بھی مل جاتا تھا. لیکن اب عادت بہت بگڑ کے, وہ تو ہم واک کر کے جاتے تھے, پوری واک کر کے جاتے تھے, پھر واک کر کے آتے تھے کہیں نہ کہیں جو ہے. یس. اب پرابلم یہ ہے کہ آدھی رات کو آرڈر کیے جاتے ہیں کہ بھائی صاحب پیزے والے بابو پیزا منگوا دیں. اب جو پیزا والا آتے ہیں رات کو 2-2:30 بجے, کولڈ ڈرنک پی لیا, کھا پی لیا, ڈکار مار لیا, بھائی صاحب لیٹ گئے, پھر فلم لگا دی. اس کا کتنا نقصان ہوتا ہے؟ اچھا, ہمارے باڈی میں ایک نیچرل کلاک ہوتا ہے, اس کو سرکیڈین ردم بولتے ہیں, وہ ہمارا بایولوجیکل کلاک ہے. جس طرح صبح سورج طلوع ہوتا ہے, غروب ہوتا ہے, سارا سسٹم ہے ایک قدرت میں, ہمارے جسم کا بھی سسٹم ہے. کچھ ہمارے ہارمونز ہوتے ہیں جو کہ سورج کے نکلنے کے ساتھ انکریز ہوتے ہیں, جیسے انسولین ان میں ایک ہارمون ہے. انسولین انکریز ہوتا, اس کی پروڈکشن انکریز ہوتی ہے صبح میں, وہ ہائیسٹ لیول پہ ہوتا ہے صبح میں, کیونکہ
اب ڈیزائن کیا ہے نا نیچر نے، اس کو نیچر ڈیزائن نے، کیا ہے، آپ نہیں چھیڑ چھاڑ کر اب سکتے. پتہ ہے اللہ تعالیٰ کو کہ ہم نے صبح اٹھ کے کام کرنا ہے، سب لوگ اسی طرح سے کرتے ہیں. تو ہم صبح کھانا کھاتے ہیں کیونکہ ہمیں کام کرنے کے لیے انرجی چاہیے، تو اس ٹائم پہ انسولین کی بھی پروڈکشن ہائی ہوتی ہے. رات کو جب اندھیرا ہو جاتا ہے تو قدرتی طور پہ لائٹ کیونکہ کم ہوتی ہے تو وہ ہمارے باڈی کو ٹریگر مطلب سگنل پہنچاتی ہے کہ اب میلیٹونن ریلیز کرنا ہے جو کہ ہمارا سلیپ ہارمون ہے. اچھا. اب یہ پرابلم اتنی بڑھ گئی ہے انسومنیا، اور یہ لوگ کہتے ہیں کہ بچوں کو بچوں کو نہیں، آپ بلو لائٹ میں سوئیں کیونکہ اس سے میلیٹونن زیادہ انکریز ہوتا ہے. پہلے تو کسی کو پتہ بھی نہیں تھی، کس کو پتہ تھا بھائی صاحب، رات ہوئی تو بس. مجھے تو یہاں پہ بہت سارے دیہاتوں میں بجلی نہیں ہوتی، لیکن ہمارے یہاں تو بالکل نہیں تھی، ایک لالٹین ہوتی تھی بھائی صاحب، وہ بجھا کے سو ہی جاتے تھے. تو کہنے کا مقصد ہے کہ ہمارے باڈی کا بھی اس طرح کا ایک کلاک ہوتا ہے. اگر آپ اس کلاک کو ڈسٹرب کرتے ہیں، میرے ابو جی کہتے ہیں الوؤں کی طرح رات کو جاگنا اور صبح سونا، تو وہ اگر آپ اس طرح سے کرتے ہیں، ڈسٹرب کرتے ہیں، تو آپ کے ہارمونز ڈسٹرب ہو جاتے ہیں. ایک لیپٹن ہارمون ہوتا ہے، اگر آپ کی نیند پوری نہیں ہوتی تو ایک لیپٹن ہارمون ہوتا ہے، وہ ہارمون ہوتا ہے ہمیں سگنل دیتا ہے برین کو کہ آپ کا پیٹ بھر گیا. اب بھائی صاحب آپ سونے کی مطلب پیٹ بھر گیا. اگر آپ سو نہیں رہے صحیح طرح، یا آپ اپنی نیند پوری نہیں کریں، یا رات کی نیند پوری نہیں کریں، تو آپ کا وہ جو لیپٹن اور گریلن اور بھوک لگنے اور سٹائٹی فلنس کا جو میسج ہے، وہ سسٹم سارا آپ کا ڈسٹرب ہو جاتا ہے. ہاں بھائی صاحب، سسٹم کو اگر آپ نے اچھا رکھنا ہے، ڈسٹرب نہیں کرنا، اور آپ چاہتے ہیں کہ زندگی خوشیوں سے بھرپور ہونا، کہ بھائی صاحب یہاں پہ ٹیبل پہ پڑے ہوئے ہیں سب میڈیسن ہو رہے کہ کھائیں اور ساتھ میں پانی کا گھونٹ مارے اور پھر حالت آپ کی خراب ہو، تو کوشش کیجئے گا. کنٹرول کریں گے پاجی، کنٹرول کریں گے تو سب ٹھیک ہوگا. نہیں کنٹرول کریں گے تو آؤٹ آف کنٹرول ہو جائیں گے اور پھر پیمز بھرا ہوا ہے. جاتے جاتے کیا پیغام دیں گے ہمارے کھانے پینے والے بھائی صاحبوں کو؟ اچھا، میں تو ابھی آپ نے جو لاسٹ میں بات کی وہ یہ ہے کہ اگر آپ اپنے زندگی کے شروع کے 30 سال اپنی ہیلتھ میں انویسٹ کرتے ہیں نا، بڑے میجر چینجز کرنے کی ضرورت نہیں ہے. کم کھائیں، بیلنس کھائیں، سب کچھ کھائیں، اور کوئی نہ کوئی ورزش کا یا واک کا کچھ نہ کچھ آدھا گھنٹہ 40 منٹ ہر روز کریں، نکالیں اپنے لیے. تو آپ کو یہ جو سائڈ ٹیبل پہ دوائیوں کا باکس ہے وہ رکھنے کی ضرورت نہیں پڑے گی لیٹر ان لائف. اور دوسری چیز ان ریلیٹڈ ہے، اپنے ارد گرد جو پولیوشن ہے نا، جو پہاڑوں میں آگ لگی جا رہی ہے، لگائی جاتی ہے بھائی صاحب، بالکل بالکل، تو آپ پلیز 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 وہ نہ کریں کیونکہ وہ ہمارے لیے بہت امپورٹنٹ ہے. اور نہیں لگائیں گے تو فائدہ کیسے ہوگا سٹی والوں کو؟ لیکن بہرحال آپ نے بات سن لی اور بڑی خوبصورت انہوں نے مشورہ جو دیا، پیغام اس پر عمل کیجیے. ہمارے پاس وقت تو ایک بریک کا، چھوٹے سے بریک، پھر ایک اور گیسٹ جو ہے ان کے ساتھ مزے کی گفتگو ہوگی. سلسلہ جاری گا، ایک بریک لیتے اور واپس آتے ہیں آپ کی خدمت میں. ویلکم بیک جی. سچ سویرا میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اور کیونکہ یہ جو موضوع ہے تھوڑا سا سنجیدہ بھی ہے، تھوڑا سا سیریس بھی ہمیں اس کو لینا چاہیے. اس وقت اگر ہم بات کریں پاکستان کی تو تقریباً 14 ملین بچے جو ہے وہ مختلف فیکٹریوں میں، مختلف گھروں میں کام کر رہے ہیں. اور یہ رجحان جو ہے کم ہونے کے بجائے زیادہ ہوتا چلا جا رہا ہے. حالانکہ ہمارے لیبر چائلڈ کے حوالے سے بہت سارے قوانین بنے ہوئے ہیں، اور بہت سارے قوانین کی دھجیاں جو ہیں ہمارے جیسے بھاشن دینے والے لیکچرر جو بیٹھے ہیں، یعنی صحافی جو لیکچرر بن کے بیٹھے ہیں، یا وہ جو ہیومن رائٹس کے جو منسٹرز ہیں جن کو میں جانتا ہوں، پرسنلی جانتا ہوں، ان کے گھروں میں بچے کام کرتے ہیں، یا بڑے بڑے منصبوں پر بیٹھے لوگ جن کا نام لیں گے تو شاید. لیکن بہرحال اسی پر بات کرنے کے لیے ڈاکٹر دیا چودھری ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہے، جو کہ یونائٹڈ ہیومینیٹیرین آرگنائزیشن کی جو پریزیڈنٹ ہیں آپ، اور گلوبل پیس کے حوالے سے کافی کام کرتی ہیں. دیا یہ بتائیے گا کہ اس وقت جو پاکستان میں ہو رہا ہے، پوری دنیا کو تو سائیڈ لائن پہ کرتے ہیں، قوانین بنے ہوئے ہیں مختلف قسم کے، طرح کے قوانین ہم دیکھتے ہیں، ہر دن دوسرا دن جو ہے نیا قانون بن جاتا ہے، عمل درآمد نہیں ہوتا، بچوں کی تعداد بڑھتی چلی جا رہی. کیا وجوہات ہے اس کی؟ تھینک یو فار ہیونگ می مسٹر حرمیت. آپ کا پورے پینل کا بہت شکریہ، یاسر صاحب کا شکریہ، آپ نے دعوت دی. اور ایک بات شروع میں کہنا چاہوں گی، سچ کے ساتھ میرا بڑا ہی اچھا سفر رہا ہے، اور کافی ٹائم کے سفر شروع ہو گیا ہے. چلیں آپ کو گڈ لک. اور جہاں تک بات کی آپ نے چائلڈ کے حوالے سے، تو یہ پوری دنیا میں اگر دیکھا جائے اس وقت تو پوری دنیا میں 160 ملین بچے ہیں جو چائلڈ لیبر کا مسئلہ. 160 ملین بچے؟ ہاں جی، 160 ملین پوری دنیا میں، جس میں 63% لڑکیاں ہیں اور 97% اور 67% تقریباً بوائز ہیں جو اس اور انڈر 14 ایج، 14 سال سے کم عمر ہیں، اس کا شکار ہیں. تو 12 جون کو اسی کے حوالے سے اویئرنیس کریٹ کرنے کے لیے تنظیمیں، آرگنائزیشن، گورنمنٹس جو ہیں وہ کام کر رہی ہیں. میں اس وقت پوری دنیا کی بات نہیں کروں گی، اپنے ملک کی بات کروں گی. یہاں پر 3.3 ملین بچے جو ہیں
وہ تعلیم سے محروم ہیں, صاف پانی سے محروم ہیں, اور صحت سے محروم ہیں, انہیں جو ہے وہ پیسفل ماحول نہیں مل رہا. تو اس ساری سچویشن میں جب یہ کسی پوزیشن پہ پہنچیں گے تو کیا ملک کی باغ ڈور سنبھالیں گے؟ بڑی خوبصورت بات آپ نے کی, اور میں بھی چاہتا ہوں کسی پہ سوال کروں. یہ بچے آگے ان کے کندھوں پر بڑی بڑی ذمہ داریاں آنی ہیں, ملک کی باغ ڈور سنبھالنی, ہر ڈپارٹمنٹ میں جانا ہے. تو اگر ان کے ساتھ یہ سب کچھ ہم کر رہے ہیں تو کیا ملک کے حالات بہتر ہوں گے؟ بالکل بھی نہیں ہوں گے, اور اس پہ ہمیں سوچنے کی ضرورت ہے. ابھی جیسے آپ یا میں ہوں, ہم لوگ جب اپنی میں جب اپنی یونیورسٹی سے ڈگری لے کر نکلی تھی, ہم 500 اسٹوڈنٹس تھے. چائلڈ لیبر کی تو ہم بعد میں بات کرتے ہیں, جو کسی پوزیشن پہ پہنچ چکے ہیں, جن کو جاب ملنی چاہیے. بے روزگاری اتنی زیادہ ہے کہ ان کے پاس کوئی پرسان حال نہیں, کوئی نوکریاں نہیں, کچھ بھی نہیں. تو دوسری طرف اگر دیکھا جائے تو جیسے آپ نے پوچھا یہ سوال کہ بچوں کو ہی کیوں, بڑے بڑے جو لوگ ہیں جہاں ڈیزگنیشن لوگ ہیں ان کے گھر بچے کام کریں, تو اس کی ریزن کیا ہے؟ تو اس کی صاف سیدھی ریزن ہے کہ بچوں کو کم پے کرنا پڑتا ہے. اگر وہاں پہ کوئی بڑی عمر کا بندہ یا شخص کام کرتا ہے یا کوئی عورت کرتی ہے تو انہیں زیادہ اماؤنٹ پے کرنی پڑے گی, جبکہ بچوں کو آپ 50-100 میں پورا دن کام کروا سکتے ہیں. تو دوسری طرف اگر قوانین کی بات کریں تو پاکستانی جو گورنمنٹ قانون ہے اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم انٹرنیشنل ہیومن رائٹس لا کی بات کریں تو انڈر 14 ایج قانوناً جرم ہے اگر آپ بچے کو کسی بھی پوزیشن پہ لے کے آتے ہیں. یعنی آپ کو یاد ہوگا جو قانون کی, یعنی آئین اور قانون کی, خیر معذرت کے ساتھ میں یہ لفظ استعمال کرتا ہوں کہ یہاں پہ آئین اور قانون کی جس طریقے سے دھجیاں اڑائی جاتی, لیکن پھر وہ جو یعنی اس کرسی پر, انصاف کی کرسی پر جس منصب پر بیٹھا شخص ہے, اس کی بیگم تشدد کرتی ہے چھوٹے چھوٹے بچوں پر. آپ کو یاد ہوگا جج صاحب اور اس کی بیگم, اور جس قسم کی وہ زبان, غلیظ قسم کی زبان استعمال کر رہی تھی. سو آپ سے جاننا چاہیں گے کہ قوانین بنے ہیں, سزائیں پھر کیوں نہیں ہوتی؟ یہی وجہ ہے کہ ہم سزائیں نہ ہونے کی وجہ سے جو ہے بچوں کی تعداد گھر میں بڑھ رہی ہے. جی ہرمیت, اس میں نا 2-3 چیزیں جو مین پوائنٹس ہیں وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گی کہ اس میں ایک طرف تو گورنمنٹ ہے, قانون ہے, دوسری طرف جو این جی اوز ہیں یا آرگنائزیشنز ہیں, ہیومینیٹیرینز ہیں جو لوگ کام کر رہے ہیں. اور بینگ انٹرنیشنل میں چونکہ اپنی آرگنائزیشن کو ہیڈ کر رہی ہوں اور گلوبل پیس پروٹیکشن کیمپین کی پریزیڈنٹ بھی ہوں, میرے ساتھ 150 کنٹریز کے لوگ کام کر رہے ہیں, اور سب سے جو بڑی بات ہے وہ 95% خواتین ہی کام کر رہی ہیں. تو اس میں چائلڈ, جیسے کہ ہم ایس ڈی جیز پہ کام کر رہے ہیں, سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گولز کا یہ پارٹ ہے, چائلڈ لیبر کی بات ہو جائے یا انوائرمنٹ کی 17 گولز بیسیکلی بنائے اسی لیے ہیں کہ ان پہ عمل کیا جائے. جہاں تک آپ نے بات کی تو یہ ساری سچویشن کیوں بن رہی ہے, کیونکہ ہر بندہ اپنی ذمہ داری کو ادا نہیں کر رہا. جس کو جو جگہ, جو مقام, جو عہدہ, رتبہ, کرسی ملی ہے, اس کی کوشش یہ ہے کہ یار میرا بینک بیلنس بنے, میری شہرت میں اضافہ ہو, مجھ سے کام کوئی نہ کہے, مجھے کام کوئی نہ کہنا, نہ مجھے کوئی پوچھے کہ تو نے یہ کیوں نہیں کیا, تو اس ڈیزگنیشن پہ بیٹھا ہے, تیرا کام بنتا ہے تو اس کو پورا کر, لیکن نہیں, سوال جواب ہم سے کوئی نہ کرے. تو جب ماں باپ اپنی ذمہ داری کو ادا نہیں کریں گے, جب آپ کے پاس سوری ٹو سے اس پہ بہت سارے لوگ اعتراض بھی کریں گے کہ ایسی بات نہیں کرنی چاہیے تھی, لیکن پاکستان میں ڈے بائی ڈے آبادی بڑھ رہی ہے. نہیں, اعتراض نہیں, اس پہ بات کر لینی چاہیے. میں نے کل بھی ذکر کیا تھا کہ وہ لاسٹ ٹائم میں گیا تھا پولیو کے, ایک میں ایز ایمبیسڈر گیا تھا, تو وہاں پہ میں نے جب بھاشن دیا تو بہت سے لوگوں نے مجھے سوال کیا کہ پولیو کے قطرے پلانے کے بعد بڑے مسائل ہوتے ہیں خاص کر مرد حضرات کو. تو میں نے کہا بھائی صاحب, یہ جان محمد کوئٹہ میں تھا, ادھر بیٹھا تھا, میں نے کہا 60 بچے تو لے کے آیا ہے اور یہ 90-80 کی پیدائش ہے, تو پولیو کے قطرے تو اس نے بھی پیے ہیں. سو یہ جو مت ہے اس نے تو تباہی مچا دی ہے. ہم جو بچے پیدا کر رہے ہیں, مشینری ہم نے بنا لی ہیں, اس کا تو نقصان ہو رہا ہے. پھر جب آپ اچھی تعلیم تربیت نہیں دے رہے ہیں, مسائل بڑھ رہے ہیں, مسائل کوئی نہیں ہے, آپ کے پاس پلاننگ نہیں ہے, مینجمنٹ نہیں ہے. اب کیا ہوتا ہے کہ کم عمری کی شادی, بچہ اپنا آپ خود سنبھال نہیں پا رہے, اسٹیبل نہیں ہے, روزگار نہیں ہے, کچھ بھی نہیں, مینجمنٹ نہیں ہے, اور ان کی شادی ہو رہی ہے, اور جی کم عمری کی شادی میں پھر بچے پیدا کرنے پہ اتنا زیادہ فوکس رکھا ہوا ہے کہ پتہ ہی نہیں ان کو ایجوکیٹ کیسے کرنا ہے, ان کی تعلیم تربیت پہ کیسے فوکس کرنا ہے. تو جب اور سب سے بڑا مسئلہ یہ بھی ہے کہ جو گھروں میں, یعنی میں تو جس علاقوں سے ہوں وہاں پہ چھوٹی عمر میں بچوں کی شادی کرائی جاتی ہیں, اور پھر وہ جو بچی ہے جس کی عمر, جس کی ابھی فزیک بنی نہیں ہے, یعنی بچہ جنم دینے کے لیے فزیک بننی چاہیے, جسم میں وہ پختگی نہیں آئی ہوتی ہے, مینٹلی جتنا سٹریس ہماری خواتین کو کرتے ہیں, یعنی جو بہو بیٹھی تھی وہ بھی تو کبھی وہ جو ساس ہے وہ بھی تو کبھی بہو تھی نا, وہ انڈیا کا ڈرامہ تھا, لیکن اس نے ٹارچر کرنا ہے کہ للہ نہیں آیا. سو یہ جو نقصان ہے اس سے بچی کی ڈپریشن, وہ چھوٹی بچی یا آنے والی جو نرسر ہے وہ بھی تو تباہ ہو جاتی ہے. پھر دوسری طرف یہ ہوتا ہے کہ جی بیٹی نہیں بیٹا چاہیے تھا,
اور وہ پھر تعداد میں اتنی تعداد بڑھ جاتی ہے کہ پھر کہتے ہیں یا تو یہ گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے یا یہ این جی او کی ذمہ داری ہے یا پھر جو چند لوگ کہیں پہ کام کر رہے ہیں وہ پالیں. ہرمیت دیکھیں میں نا کافی ٹائم سے این جی اوز میں ورک کر رہی ہوں, خود انٹرنیشنلی لیڈ بھی کر رہی ہوں. نہیں میں آپ کو دیکھتا ہوں اور میں ایڈمائر کرتا ہوں اور آپ کا کام بہت منفرد ہے, مختلف ہے, اور آپ جو لکھتی ہیں پھر بولتی ہیں اس معاشرے کے اس یعنی وہ گندگی کو سامنے لانا, یہ آپ جیسے لوگ جب لے آتے تو ہمیں خوشی ہوتی ہے کہ یہ کریڈٹ گوز ٹو یو گائز کہ آپ ایک اچھا کام کریں اپنے منصب پر بیٹھ کے. سو یہ جو بچوں کا معاملہ ہے, اب بچوں کے حوالے سے جو ہم بات کر رہے ہیں, خاص کر جو مزدور حضرات ہیں, یعنی وہ اپنے بچوں کو ان کو کیسے قائل کیا جائے گا؟ بہت سارے بچوں پر تشدد ہوتا ہے, بہت سارے بچوں کی لاشیں آئی ہیں, تو کیا کیا جا سکتا ہے کہ ان مزدوروں کو بیچارے ان کی بھی غربت ہے. جی اس میں نا دیکھیں ہرمیت, اگر ہم ڈرائیو کر رہے ہیں اور اشارے پہ کھڑے ہیں تو ایک بچہ آیا ہے, اس نے آپ کی گاڑی کی ونڈو صاف کر دی ہے, میرر صاف کر دیا ہے, تو وہاں پہ نہ تو گورنمنٹ کے کوئی نمائندہ کھڑا ہے نہ ہی کوئی اور ہے, وہاں پہ انفرادی طور پہ آپ میں ہم جیسے لوگ کھڑے ہیں, ہم وہاں پہ کیا ایکٹ کیا رول پلے کر رہے ہیں. اس نے اگر محنت کی ہے تو کیا ہم اس کو اس کا بدلہ دے رہے ہیں یا نہیں. تو یہیں سے اگر بات شروع کریں تو آبادی پہ کنٹرول تو بعد میں ہوگا, جو دنیا میں آ چکے ہیں ان کے لیے کیا پلاننگ ہے, تو اس کو ہم نے انفرادی طور پہ ہر شخص نے, ہر بندے نے ذمہ داری کو ادا کرنا ہے کہ جہاں اگر میرے گھر میں یا میرے ساتھ کوئی بچہ کام کر رہا ہے تو اس کو میں نے ساتھ ساتھ ایجوکیٹ بھی کرنا ہے, اس کو اویئرنیس بھی دینی ہے. اور بہت ہمارے ملک کی جو میں یہ سمجھتی ہوں, ایک تو ایجوکیشن کی بھی کمی ہے, دوسرا یہ ہے کہ ہمیں رائٹس کا پتہ نہیں. بیمار ہوں تو ڈاکٹر کے پاس جانا ہے, کوئی ایشو ہو گیا تو مجھے پولیس کے پاس جانا ہے, ہر چیز قانون بنے ہوئے ہیں لیکن پتہ ہی نہیں ہے. قوانین ہے بھی, عمل درآمد نہیں ہو رہا ہے. جی بالکل, اس پہ بھی عمل درآمد تو نہیں ہو رہا ہے. بالکل ایسا ہی ہے. اب یہاں پہ دیکھیں, زیادہ تر میں یہ جو برگر شرگر بیٹھے ہوتے ہیں نا, میں کھل کے بات کرتا ہوں, آپ مجھے فیس بک پہ سوشل میڈیا پہ دیکھتی ہے, اب تو میرے خیال میں فائر وال لے کے آ رہے ہیں تو پابندیاں پہ لگا رہے ہیں, لیکن ہم بڑے بڑے گھروں میں جو بیٹھے ہوتے ہیں, بڑے پڑھے لکھے, بڑے لیکچر جھاڑتے ہوئے, بڑے ممی ڈیڈی لوگ بھی میں نے دیکھے ہیں بڑے بڑے لیکچر جھاڑتے ہوئے, لیکن ان کے گھروں میں نے عموماً ایک بہت بڑی تعداد اس کی دیکھی ہے. مجھے ایک دن میرے گھر میں کہا گیا کہ بھائی صاحب, یعنی ایک بچی کو لے آتے ہیں, ایک بندہ لے آیا کہ بھائی صاحب یہ آپ کے گھر میں کام کرے گا. میں نے کہا نہیں, اس کو آپ کو پیسے چاہیے, آپ کو پیسے چاہیے, میں اپنے جیب سے اس کو ایجوکیٹ کرا سکتا ہوں, لیکن نہیں, میں اس پہ کہا, میں اگر بھاشن دے رہا ہوں, ٹی وی پہ بیٹھ کے لوگوں کو منع کر رہا ہوں, تو میں بھی اگر یہ کام کروں تو یہ نقصان ہوگا. کتنی ذمہ داری بحیثیت ایک پاکستانی, بحیثیت ایک شہری ہماری بنتی ہے کہ یہ بھی کسی کے بچے ہیں, آپ نے گھر میں کبھی ان پر تشدد کرتے, کبھی کھانا, اور آپ نے دیکھا ہوگا سوشل میڈیا پہ جو تصویریں آتی ہیں, بیچاری ادھر بیٹھی ہوگی اور یہ صاحب اور صاحب اور اس کی جو بچے ہیں وہ ایک ٹیبل پہ مزے لے کے کھانا کھا رہے ہوں. کل انہی بچوں نے کسی مین سٹریم پہ آنا ہے, کسی پوزیشن پہ بیٹھنا ہے, تو پھر آپ کو کیا لگتا ہے کہ ڈاکہ نہیں ہوگا, کرپشن نہیں ہوگی, ملک میں بدامنی اور یہ جس طرح کی بھی سچویشن چل رہی ہے اس طرح کی چیزیں نہیں آئیں گی. تو جب ان کو بچپن میں سٹریس دی جائے گی, ڈپریشن دی جائے گی, ان کو ان کے رائٹس بیسک نہیں دیے جائیں گے, تو انہوں نے کل آگے ملک کی باغ ڈور کیسے سنبھالیں؟ یہی ہمارا مستقبل ہے. اور ابھی ہم سب کو انفرادی طور ایک اور چیز دیا, میں کیونکہ میں این جی او سیکٹر سے لوگوں کے ساتھ بھی بڑا جڑا ہوں, اب ایک این جی اوز میں تھوڑا سا سیدھا سادہ آدمی ہوں, دیہاتی ہوں تھوڑا سا, تو کھل کے بات کرتا ہوں. تو مجھے بلایا گیا اسموک کے حوالے سے, اینٹی اسموک حوالے سے تھا, تو میں نے جب وہاں پہ بھاشن سنے, بڑے مزے کے بھاشن تھے, بڑے مزے کے کہ بھائی صاحب اگر آپ پئیں گے تو 4000 مادے زہریلے مادے. اچھا جیسے بریک ہوئی نا, تو جو بھاشن دینے والی معذرت کے ساتھ خاتون تھی, وہ باہر جا کے سٹے لگا رہی ہے. بھائی صاحب میں نے کہا میں تو اپنی گارنٹی دیتا ہوں, میں نے زندگی میں سگریٹ نہیں پی, لیکن آپ نے تو بھی بھاشن دی اور جا کے آپ پھر کہہ رہی ہیں کہ بھائی سٹے. کہتی نہیں, تو بھاشن لوگوں کے لیے تھا. یہ جو بھاشن لوگوں کے لیے تھا خود پہ ہم اپلائی نہیں کرتے. ہماری سوسائٹی کے اندر 97% جو بیماری اور پریشانی اور چیزیں پھیل رہی ہیں اسی وجہ سے تو پھیل رہی ہیں کہ ہم لوگ جس جگہ پہ بیٹھے ہوئے ہم یہ سمجھتے ہیں ہمارا کام صرف باتیں کرنا ہے, امپلیمنٹ کچھ بھی نہیں ہے, عملی طور پہ ہم نے کوئی کردار ادا نہیں کرنا. تو اسی وجہ سے سچویشن اس قدر بگڑ چکی ہے کہ میں سمجھتی ہوں کہ آگے جو 20, 25 یا 50 سال ہیں نا, سب کو ایک دفعہ دھکا لگے گا. جو سچویشن اس وقت ہم نے اس ملک کی بنا دی ہے کہ سروائیو کرتے ہوئے, نکلتے ہوئے, ابھی یہ جو نسل چل رہی ہے نا, اس کے کندھوں پہ بہت بوجھ ہے. جو میں دیکھتا ہوں, میں آپ سے جاننا چاہتا ہوں کیونکہ آپ کا بہت فیلڈ میں بہت کام ہے اور ماشاءاللہ آپ بہت ایکٹیو ہیں. چائلڈ لیبر وجوہات
क्या इसलिए बढ़ रही कि झोंपड़ पट्टी में जो शख्स बैठा है जिसको और कोई काम नहीं है? पहले माजी में अक्सर होता ना कि सोशल मीडिया नहीं था तो चलो हम कहते थे कि आबादी बढ़ रही है, अब तो सोशल मीडिया आ गया, भाई सब थोड़ा सा उसमें टाइम गुजार लीजिएगा, लेकिन इसने बैठना है। तो क्या ये जो बैठा है झोंपड़ी पट्टी वाला, ये बच्चे धकेल धकेल के जो पैदा कर रहा है, क्या इसकी ये वजूहात हैं कि आगे उसने काम नहीं करना, बच्चों से जो उसने, ये वजूहात क्या है? मैं आपसे जानना मैं तो यही जितना मैंने ऑब्जर्व किया है या जितना हमने सर्वे किया है, या मैं समझती हूँ कि हम जैसे मुझे अगर मैं प्रोजेक्ट स्टार्ट करती हूँ तो मैंने किसी भी बैकवर्ड एरिया में, इन्हीं एरियाज में जाके एजुकेट करने की लोगों को जरूरत है ना, तो मैं वहाँ पे जाके हरमीत आप जैसे सिख हैं तो आपकी जो भी लैंग्वेज है मैं उसमें जाके किसी भी थर्ड पर्सन से बात करना। मैं अभी पाकिस्तान में बैठी हूँ और आपके साथ प्रोग्राम कर रही हूँ, तो अगर यही प्रोग्राम मेरा अमेरिका में है तो डेफिनेटली मुझे उसकी लैंग्वेज में बात करनी होगी। आपके साथ हूँ तो आपकी लैंग्वेज में बात करनी होगी। तो अगर मैं ऐसे एरियाज में भी जाके, सॉरी टू से, जो हम लोग ह्यूमैनिटेरियंस हैं वो हम जाके वो बातें झाड़ते हैं कि अगले बंदे के पल्ले नहीं पड़ता कि क्या कह रहे हैं भाई साहब, कहना क्या चाहते हो। मुझे मेरे पेट को भूख मिटानी है, मुझे रोटी चाहिए, वो यही सवाल करता है कि भाई साहब आपका भाषण, आपको मुबारक, आप बड़ी गाड़ी में आई हैं, बड़ी ड्रेसिंग करके, बड़ी खूबसूरत से बाल बना के, कोट शोट टाई लगा के, भाई साहब आपका पेट भरा हुआ है। अब मामला मैं आपसे जानना चाहता हूँ, रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरी दुनिया में चाइल्ड लेबर की वजह से काम हो रहा है, लेकिन ग्राउंड पे रियलिटी पे काम हो रहा है और अमली तौर पर काम हो रहा है। आपको क्या लगता है कि अमली तौर पर काम ना होने की वजह से ये जो मामला ये बढ़ता चला जा रहा है? बिल्कुल ऐसा ही है। अमली तौर पे यहाँ पे हमारी कंट्री के अंदर ना, जैसे अभी हमने डिफरेंट सेक्टर में काम किया है, जो इंटरनेशनल डेज के उनको हम सेलिब्रेट करते हैं, जैसे मैंने एसडीजीज का जिक्र किया। तो अब जब मैंने हाई प्रोफाइल सोसाइटी के अंदर जाके एसडीजीज की बात की तो उन्होंने मेरे से पूछा, बीबी ये है क्या चीज़? पूरी दुनिया इस वक्त, आप अपने हमसाया ममालिक चाइना को देख लें या इंडिया को, वो एसडीजीज में इतना ग्रो कर चुके हैं कि उन्होंने अपने जो अंडर 14 एज स्टूडेंट्स हैं, लाइक 5th क्लास या 6th या 7th मैट्रिक तक, उन्होंने एसडीजीज को मेंशन कर दिया है अपने सिलेबस में कि आप नेचुरल रिसोर्सेज को कैसे सिक्योर करना है, दरख्तों को आग नहीं लगानी, साफ पानी की क्यों ज़रूरत है, अपने जितने भी नेचुरल रिसोर्सेज हैं उनको कैसे मिलके सारे हमारी तो जब तरबियत होती है तो जो झोंपड़ पट्टी या हम जैसे मिडिल क्लास के जो होते हैं ना आसपास जो फिरते रहते हैं, मैं तो पहले से बोला था कि भाई किसी के घर कैसे तोड़ना है, लाइट कैसे तोड़नी है, ओलेल से क्या माना, ये तो पहले से हमारी ट्रेनिंग में शामिल होता है। अब एक और चीज़ जो मैं आपकी तरफ चाहता हूँ कि बहुत सारे नौजवान, आप जैसे नौजवान जो एक दर्द दिल रखते हैं, जो चाहते हैं कि कुछ काम हो, ये बच्चे बचे, इनकी नस्लें बचे, आने वाली जनरेशन बचे और मुल्क का कुछ बेहतर हो। मैंने देखा, मैंने बहुत रिपोर्टिंग, तो मैं रिपोर्टर आदमी हूँ, मैं तो ज़्यादा फील्ड में होता हूँ, तो यहाँ पे मेरे करीब, ये जो मेरा इलाका है यहाँ पे करीब एक पार्क में मैंने नौजवान, आप जैसे नौजवान लड़कियाँ लड़के बच्चों को पढ़ाते थे जो मजदूरी किया करते थे। अच्छा, फिर वो बच्चे इतने अच्छे डिसिप्लिन में बैठे, फिर वो अपना काम भी करे, घरों को खाना भी लेके जाए, गुर्बत है, गरीबी है, भूख है, नंग है, लेकिन आप जैसे उन नौजवानों को भी इतना तंग कर दिया कि उन बेचारों ने अपना कंटेनर वगैरह उनका हुकूमत ने आके गिरा दी। जब हुकूमत खुद कुछ नहीं करे, जो कर रहे हैं उनको भी डिमोटिवेट कर रहे हैं, इसका यहाँ पे ना मैं एक बात जिक्र करना चाहूँगी कि जब मैंने इस्लामाबाद में वर्किंग स्टार्ट की तो हमें ना लाइब्रेरीज मिल गई थी कि इनके अंदर आप जो नौजवान हैं, आप जो भी अवेयरनेस एक्टिविटीज़ करना चाह रहे हैं वो विदाउट एनी चार्जेस आप यहाँ पे सेशंस कर सकते हैं। तो कुछ ही अरसे बाद पता चला कि पूरे पाकिस्तान की लाइब्रेरीज को बंद कर दिया गया है। इसी तरह हमारे पास, अब मैंने कहीं पे भी जाके कोई सेशन करना है तो हमारे पास जगह नहीं, इतने वसाइल नहीं, तो कैसे हम मैनेज करें, कैसे लोगों का बात आपकी ठीक है। तो नाज़रीन, गुफ्तगू का सिलसिला जारी रहेगा, लेकिन वक्त हुआ एक छोटे से ब्रेक का। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक जी, सच सवेरा में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। और जो सिलसिला बातों का चल रहा है, यानी मैं चाहता हूँ कि बातों का सिलसिला चलना चाहिए, सवाल जवाब, यानी दी हमारे साथ हैं, कराची से तशरीफ़ लेके आई हैं, जवाबात इनसे मांगेंगे। जनता जानना चाहती है, भाई पब्लिक सुनना चाहती है, लेकिन हमारे पास चाइल्ड लेबर के हवाले से कुछ फुटेज मौजूद हैं, एक छोटा सा मोन्टाज है, वो दिखा देते हैं आपको। वेलकम बैक जी, आपको खुशामदीद कहते हैं। और जो मोन्टाज आपने देखा, यानी इस मोन्टाज में जो तस्वीर हमारे सामने आई, यानी कुछ लम्हे के लिए, पल भर के लिए सोच लीजिएगा कि आपका बच्चा किसी और के घर में काम कर रहा है और ज़िंदगी, यानी ज़िंदगी जिस मनसब पे आप बैठे हैं, जो किरदार आप निभा रहे हैं, ये किरदार बदल सकते हैं, ये मनसब बदल सकता है। तो ये मत सोचिएगा कि आज अगर आप ताकतवर हैं, आपके पास पैसा है और आप जिस तरीके से मैं समझता हूँ कि कभी न कभी फिरौनियत हमारे अंदर आ जाती है। जो चीज़ हम देखते हैं, जो बच्चों पे तशद्दुद होता है, जो मैंने कवर किया है, बहुत सारे बच्चों को किसी की टांग जो है तोड़ दी जाती है, यानी इतना गुस्सा, इतनी फ्रस्ट्रेशन कि आपका घर का झगड़ा तो उस
बेचारे बच्चों पे आप निकाल लेते हैं। ठीक है, अगर आपने नहीं करना है, काम कराना है कराएं, लेकिन तशद्दुद ना करें। तशद्दुद की बात की जाए दिया, इस वक्त सबसे ज़्यादा मसला ये है कि घर में मियाँ बीवी का झगड़ा होता है, दोनों जो है या बॉस के साथ झगड़ा किया हुआ जो हस्बैंड है, वो बेचारा जब घर आता है तो बीवी के साथ भी थोड़ी सी घबराहट होती, थोड़ा सा खौफ आता है कि अगर हाथ उठाएंगे तो भाई साहब हमारी भी खैर नहीं होगी। तो फिर जाके अक्सर केसेस मैंने ये देखे कि बेचारा जो छोटा बच्चा काम कर रहा है, जो बच्ची काम कर रही है, वो किसी न किसी बहाने से उस पर तशद्दुद, इस तशद्दुद को कैसे रोका जाए, अपनी जो सोच है इसको कैसे तब्दील की जा सकती है। हर जगह तो भाई साहब हुकूमत नहीं पहुंच सकते कि बंदूक लेके भाई साहब आप क्या कर रहे हो। ऐसा ही है। मैं ये समझती हूँ हरमीत कि जो इनफरादी तौर पे हम लोग जो भी जिस भी कैटेगरी में काम कर रहे थे ना, उसमें सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि आपको अपनी डायरेक्शन का पता होना चाहिए, आपके पास प्लानिंग और मैनेजमेंट होनी चाहिए टाइम के हवाले से। जब आपको पता है कि यार रास्ते में रश है और मुझे टाइम पे ऑफिस पहुंचना है और आप 3 मिनट रख के पहुंच रहे हो तो अफरा तफरी में ही पहुंचना है, तो फिर हर बंदे पे जाके आपने बरसना है। और यहाँ पे तो पूरा दिन जो है वो हम लोग आराम करते हैं और ऑन स्पॉट जो है 2-3 मिनट रख के तो जा रहे होते हैं। ये छोटे छोटे नुक्ते हैं, इतनी मतलब बड़ी वो पूरा दिन की छोटी छोटी जिम्मेदारियां हैं। तो इन जिम्मेदारियों को जब हम पूरा नहीं करते तो फिर हम अपना गुस्सा अपने घर वालों पे और ऐसे ही चाइल्ड लेबर और इन लोगों पे निकालते हैं। तो इस वजह से फिर ज़हनी तौर पे भी हम सारे परेशान हैं। मेरे ख्याल से हम लोग तो 80-90% ज़हनी मरीज सारे बन चुके हैं, तकरीबन बन चुके हैं। जो हालात हैं, हाँ, जो सुबह होती है तो ऐसी, यानी पूरी दुनिया में, मैं जब बाहर था तो मैं देखता था ना, सुबह सवेरे होती थी, जो अखबार हमारे सामने होता था तो कोई ऐसी कोई खबर ही ना होती थी। यानी जो खबर होती थी, मुझे याद है कि सबसे बड़ी हेडलाइन एक दफ़ा मैंने देखी कि मेरी बिल्ली गुम हो गई है भाई साहब। तो मैंने कहा यार, हम जब सुबह उठते हैं तो कहते हैं कि 300 खुदकुश में बम्बार में मारे गए, फला जो है आज चीनी की का दाम जो है इतना बढ़ गया है, आज ये फला हो गया, आज भाई साहब फलाना को जेल में डाल दिया, दूसरे को जो है एक को वफादार दूसरे को गद्दार डिक्लेयर कर दिया गया। तो ये सिलसिले ने हमें बहुत डिप्रेस किया। लेकिन बहरहाल 12 जून दुनिया भर में चाइल्ड लेबर डे के हवाले से मनाई जाती है। बड़े बड़े कवानीन, बड़े बड़े भाषण, बहुत सारे लोग मुख्तलिफ लेक्चर झाड़ते हैं। क्या वजूहात है कि पाकिस्तान जैसे मुल्क में ये चीज़ कंट्रोल ही नहीं हो रही है भाई साहब? इसमें ना कंट्रोल होने की वजह, जैसे मैंने शुरू में आपको बताया कि हाँ, यस हाँ, जैसे मैंने आपको शुरू में बताया कि तो कम उम्र की शादी, दूसरा जी बच्चे पैदा करो ताकि हमारे बुढ़ापे का जो है वो सहारा बन जाए। तो जबकि मैं तो ये समझती हूँ कि वालिदैन जब तक दुनिया में हयात है, बच्चे उन्हीं की जिम्मेदारी है, चाहे बच्चा कितना भी बड़ा हो जाए, चाहे वो कितना भी रिस्पॉन्सिबल हो जाए। हमारे यहाँ तो ये रिवाज है, कम से कम। बाहर तो चलो 18 के हो जाते, कहते हैं भाई साहब आप जाने, आपका काम जाने, हमने बहुत कर दिया। तो जबकि यहाँ पे चलें ख़ानदानी एक निज़ाम है, दूसरा एक इस्लामिक कंट्री है, आप उन तमाम चीज़ों को भी लेके चलते हैं। लेकिन हरमीत, मैं ये समझती हूँ और अपनी ऑडियंस को भी ये कहना चाहती हूँ कि ये 21st सेंचुरी है। 90s से निकलें, 21 पे कदम रखें ताकि थोड़ा सा शऊर आए, समझ आए कि किस तरीके से सर्वाइव करना है। और अपने बच्चों को हर वक्त जो है उन पर प्रेशर डालना, इतना सा कह देना कि बेटा आप फेल हो गए, कोई मसला नहीं, आपका एक्सीडेंट हो गया, कुछ मसला नहीं, सब ठीक हो जाएगा। ये छोटे छोटे नुक्ते हैं, लेकिन आप अपने बच्चों को ज़रा सी बात पे इतना प्रेशर डाल देते हैं। अब जैसे मैं जब मैट्रिक मैंने किया तो प्रेशर था कि जी आपने आईकॉम ही करना है, जबकि मुझे बिल्कुल भी आईकॉम मुझे पता ही नहीं था कि क्या है। तो फिर भी मजबूरन मैंने बीकॉम तक किया और आगे फिर मैंने, क्योंकि मैथ कम्युनिकेशन मीडिया में थी तो मैंने मैथ कम्युनिकेशन बताने के, अब मेरा पूरा खानदान सारा ही बैंक में बैठा है, बैंकिंग जी। अच्छा। तो बताने के मकसद है कि जब एक फैमिली का फर्द डॉक्टर है तो बाकी सब ने ही डॉक्टर बनना है। अब मुझे देख लीजिएगा, मेरी फैमिली में तकरीबन डॉक्टर हैं, सारे मेडिसिन का कारोबार है, लेकिन भाई साहब हमने सोचा कि हमने साफ़ी बनना है, यानी थोड़ा सा मुनफरिद और मुख्तलिफ करना है। हालांकि आपको पता है कि सहाफ़त पाकिस्तान में करना कितना मुश्किल है और आपके सामने बहुत सारी चीज़ें। तो जैसे जैसे आपने कहा ना कि ये सिचुएशन जो है ये क्यों इस तरह की क्रिएट हो रही है कि माहौल में अमन नहीं आ रहा, हर तरफ जो है वो अफरा तफरी है। तो उसकी रीज़न ये भी है कि मेरा शो कुछ और था, मेरी फैमिली का शो कुछ और था, पढ़ा मैंने कहीं और है, कर मैं कुछ और रहा हूँ। तो जब हर चीज़ ही डिवाइडेड है कि अपना शौक भी आपका अलग है, दिमाग कहीं चल रहा है, काम आप कुछ कर रहे हैं, तो अच्छा एक और चीज़ निदा, अगर हम देखें जो आप जैसी नौजवान जाती हैं, बताती हैं झोंपड़ पट्टियों में, और वो मैं माज़रत के साथ मैं ये बात करूँगा क्योंकि मैंने बड़ा काम किया है, मैंने कोशिश की उनसे बात करने की, और जाके वहाँ पे जो हालात होते हैं वो कहीं ना कहीं ज़िम्मेदारी, यानी इस चीज़ के ज़िम्मेदार भी वो लोग होते हैं। अब आपको क्या लगता है कि जो बाप जिस तरीके से, उसके बाप ने उसको भाई साहब मजदूरी पे डाला, खुद लेटा रहा,
ٹھیک ہے, ان کی زیادہ تر خواتین بیچارے کام کرتی ہیں, بچے سے کام کیا جا سکتا ہے. اب ان کو قائل کیسے کیا جائے کہ جو آپ بچہ ہے, جو سچویشن آپ کس وقت حالات کل فیوچر مستقبل کی اس کا ایسے ہی ہوگا. تو بہت سارے میرے ساتھ بہت سارے لوگ ایسے کام کرتے تھے جو میں نے دیکھے ہیں کہ یار بہت ہی یعنی مزدوری کیا کرتے ہیں, لیکن انہوں نے کہا نہیں بچوں آپ نے پڑھنا ہے, آپ نے میرے جیسا نہیں بننا. اور پھر آپ نے کراچی میں پرسوں سٹوری دیکھی کہ ایک مزدور تھا جس کی بچی جو ہے CSS آفیسر بن گئی. یا اب ایک فلم آئی ہے, میں سب کو کہوں گا, آپ کو بھی کہوں گا, 12ویں فیل, کمال کی فلم ہے, وہ دیکھ لیجئے گا. وہ ایک مزدور کا بیٹا ہوتا ہے اور جس طریقے سے, اور یہ ریالٹی پر مبنی فلم ہے. کیا کس طریقے سے ان کو قائل کیا جائے کہ بھئی سب کنٹرول, سب سے ضروری ہے, سارے یہی کہتے ہیں کہ جی بچوں کی تربیت پہ توجہ دی جائے. میں یہ کہتی ہوں پلیز 21st سینچری ہے, والدین کی تربیت پہ توجہ دی جائے. انہیں سکھایا جائے, انہیں بتایا جائے کہ کیسے آپ نے اپنے بچوں کو ایجوکیٹ کرنا ہے. بچے اسکول میں, کالج میں, یونیورسٹی میں یا پھر ٹیچر کے پاس, یا جہاں کہیں بھی آپ اسے اسکلس کے لیے بھیج رکھے ہیں, وہاں پہ اس نے 2 گھنٹے 4 گھنٹے 8 گھنٹے رہنا ہے, پورا دن وہ آپ کے پاس ہوتا ہے. تو جب آپ نے پیدا کیا ہے, آپ نے اسے ایجوکیٹ کرنا ہے, آپ کی بات اس پہ زیادہ اثر کرے گی, آپ اس کے زیادہ ہمدرد ہیں. آپ اگر اب جیسے میرا بھانجا ہے, تو میں اگر اسے کہوں گی کہ بیٹا آپ نے یہ چیز کسی کو نہیں دینی, یا پھر اس چیز کو آپ نے سب میں تقسیم کر کے کھانا ہے, تو وہ وہی کرے گا جو خالہ کہے گی. وہ کسی اور کی بات نہیں مانے گا, خالہ کی بات کو زیادہ پریفر کرے گا. اسی طرح اگر آپ ٹیچر ہیں تو آپ اس کو کہیں گے کہ بیٹا آپ نے اس طرح کرنا ہے, تو وہ آپ کی بات کو زیادہ پریفر کرے گا. یہ جو چند کریکٹر ہیں نا لائف میں, ٹیچر کا ہو گیا, سسٹر کا ہو گیا, یا فیملی کا ہو گیا, یہ بچے کی لائف میں بڑا اثر رکھتے ہیں, یعنی بدلاؤ لا سکتے ہیں. بالکل لا سکتے ہیں. تو امپلیمنٹ کریں سارے مل کے انفرادی طور پہ, تو مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ اجتماعی قافلہ بنے گا اور ہم سارے ترقی کریں گے. یعنی بات آپ کی درست ہے کہ بھائی صاحب, لیکن ایک اور چیز جو میں چاہتا ہوں, کیونکہ آپ نے شروعات میں کہی اسلامک کنٹری ہے, اور میرے خیال میں دنیا کا ہر دین دھرم جو ہے وہ یہی بات کرتا ہے کہ بھائی صاحب آپ نے بچوں کا پھر یہ آبادی بڑھانے کی سب چیزوں کے حوالے سے بڑی زبردست قسم کے قوانین ہیں, مریادہ ہے, جسے مریادہ کہا جاتا ہے. سکھزم میں بھی ہے, ہندوازم میں بھی, کرسچینٹی میں, اسلام میں بھی ہے. لیکن اب بات اس لیے کرتے ہیں کہ یہاں پہ سب سے بڑی تعداد مسلمانوں کی ہے. اسلامی تعلیمات جو ہیں کیا کہتے ہیں بچوں کے حوالے سے اور بچوں پر جو یہ ظلم ہے؟ کیونکہ میں نے جو اسلام پڑھا ہے, میں نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جی کا جو کریکٹر پڑھا ہے, بچوں کے ساتھ ان کی شفقت اور وہ جو پیغام, یعنی انہوں نے ہر کام پریکٹیکلی کیا کہ میں جو کر رہا ہوں, کہہ رہا ہوں, میں کہہ نہیں رہا ہوں, میں کر رہا ہوں, اور آپ کو کنوے کر رہا ہوں مسلمانوں, بلکہ انسانوں, ان کے ہر بات میں انسانیت ہی ہے. سو وہ جو پیغام ہے اس کو عام کرنے کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ یہاں پہ میں ہرمیت ایک بات شیئر کرنا چاہوں گی آپ کے ساتھ. میں نے کرسچن کمیونٹی کے لیڈر ہیں, ان کی کوئی بک تھی, ابھی خیر مجھے اس کا لنک تو یاد نہیں, لیکن مجھے بڑی اچھی بات لگی. انہوں نے کہا میں ہسٹری میں کسی سے اتنا انسپائر نہیں ہوا جتنا میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے ہوا. اس کی ریزن یہ تھی کہ جب بھی ان کی بیٹی فاطمہ تشریف لاتی ہے تو آپ اپنے شولڈر سے چادر اتارتے, ان کے لیے بچھاتے, ان کے ماتھے پہ بوسہ دیتے, ان کا بڑا ادب کرتے اور انہیں بٹھاتے. تو اتنا میں نے کسی عورت کا اس طرح سے مرد کا ادب کرتے ہوئے نہیں دیکھا. آپ جب تشریف لاتے, آپ جب اپنے ایریا سے باہر جاتے, واپس آتے, تو بچوں کو اپنی سواری پہ بٹھاتے, انہیں دلاسا دیتے, انہیں پیار کرتے, ان کے لیے گفٹس لے کر آتے. کسی آپ جیسے آپ نے بات کی, کسی بھی مذہب کا دیکھ لیں, جو بھی بڑی شخصیات گزری ہیں, اور اسی طرح دین اسلام میں تاجدار کائنات کا کریکٹر آپ دیکھیں, پھر اسی طرح انبیاء کرام کا, اولیاء کرام کا, کہ سبھی نے جو درس دیا ہے, جو پیغام دیا ہے, اس کا یہاں پہ اگر میں کربلا کا ذکر کروں تو میں ضروری ہے تو وہاں پہ بچے جو ہیں ان کو لے کر گئے کہ جی حق کے لیے آواز اٹھانی ہے اور ظلم ہو رہا ہے. تو میں یہاں پہ یہ سوال کرنا چاہوں گی, وہ جو بچیاں ہیں, خواتین, کیا سیدہ زینب کا جو کردار تھا اس سے ہم لوگ نہیں سیکھ سکتے کہ حضرت امام حسن علیہ السلام, حضرت امام حسین علیہ السلام اور جوان جتنے بھی وہاں پہ موجود تھے, تو یہ ساری جو شخصیات ہیں, اگر آپ بزنس کمیونٹی میں دیکھیں تو سیدہ خدیجہ کا کردار اتنا بڑا ہے کہ دین اسلام نے ترقی ہی سیدہ خدیجہ کے نام سے, اور یہ میسج دیا گیا کہ خواتین جو ہے چاہے وہ بزنس کے حوالے سے ہو, گھر کے حوالے سے, وہ دونوں کاموں سے کیے جا سکتے ہیں, وہ کر سکتی ہے. میں یہاں پہ یہ کہنا چاہوں گی کہ ہم نے نا جو اسلام پڑھا ہے نا, وہ پاکستان کا اور گلی محلے کا اسلام ہے. معذرت کے ساتھ الگ ہے اور یہ الگ ہے. ہاں, لیکن بالکل جو کردار اور جو پریکٹیکلی چیز میں نے پڑھی ہے, یعنی آپ نے بڑی خوبصورت بات کی حضرت خدیجہ جی کے حوالے سے, کہ یعنی وہ پہلی ایسی خاتون تھی جنہوں نے بزنس کیسے کرنا ہے, خواتین بزنس کیسے کر سکتی ہیں, ان کو موٹیویٹ کرنے کے لیے, یعنی وہ آئی میدان میں. مکہ کی رئیس خاتون تھی وہ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ دین اسلام کو اگر طاقت بخشی ہے, مضبوطی دی ہے, تو خدیجہ نے دین کو مضبوط کیا ہے. تو وہاں پہ بھی خاتون آ جاتی ہے, کیریکٹر خاتون کا آ جاتا ہے. آج اگر شادی کی بات کی جائے تو کہتے ہیں کہ جی بیٹیوں سے نہیں, جس طرح کا کہ کلچر بنا ہوا ہے,
جبکہ جب حضرت خدیجہ نے خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے جو ہے اظہار کیا کہ میں آپ سے شادی کرنا چاہتی ہوں، تو بتانے کا مقصد ہے کہ اگر جو دین ایکچوئل ہے وہ پڑھا جائے، سکھایا جائے، تو یہ تو رونا ہی تو نہ میرے ہو۔ خیال میں یہ مسائل حل ہو سکتے ہیں. لیکن ایک اور چیز جو میں پھر اسی طرح جاؤں گا، آپ نے کرسچن کی بات کی، جو ہمارے جو پادری صاحبان ہیں، جو گیانی جی ہیں سکھوں کے ہمارے، یا ہندو صاحبان کے جو پنڈت جی ہیں، یا جو مولانا حضرات صاحبان ہیں، کیا کردار، کیا رول نبھا سکتے ہیں؟ یعنی ہمارا شو صرف پاکستان کے لیے نہیں ہے، جی پوری دنیا پڑوس میں بھی ہے بھائی، سب بچے یا تباہی پہ تباہی، مزدوری پہ مزدوری. سو میں چاہتا ہوں کہ آپ یہ ان کا کیا رول ہے، اور کیونکہ لوگ سنتے ہیں ان کو، سنتے ہیں اور پھر عمل بھی کرتے ہیں، کیونکہ دیہی علاقوں میں سب سے زیادہ سنتے ہی تو انہی کو ہیں، یہی تو لوگوں کو ایجوکیٹ کر رہے ہیں اور جو کر سکتے ہیں بالکل پازیٹیو وے سے. جی. تو یہاں پہ میں یہ سمجھتی ہوں حرمیت کہ سب نے اپنی دکان چمکائی ہے، سوری ٹو سے جو ایکچوئل دین ہے، جو ایکچوئل آپ کا سکھزم ہے یا پھر کرسچینٹی ہے یا ہندوازم ہے، جو ان کے اب جیسے شیوا جی کا جو کردار تھا یا رام کا جو کردار تھا، اگر ان کو دیکھا جائے، اسی طرح جو گرو نانک صاحب کا کردار تھا، اسی طرح جو جیسس کا کریکٹر تھا، بدھا کا جو کردار تھا، جب ان کو آپ ہائی لائٹ نہیں کریں گے، آپ اپنا آپ ہی ابھاریں گے، اپنے پیر صاحب کا، اپنے مولانا صاحب کا، یا اپنے پنڈت صاحب کا، یا اپنے پادری صاحب کو جب سامنے رکھیں گے، اور جو ایکچوئل شخصیات ہیں ان کو بالکل آپ سائیڈ لائن پہ کر لیں گے اور اپنی دکان چمکانی، تو پھر تو مسائل ہوں گے. جو آپ کو فائدے کی بات لگتی ہے، جس سے آپ سمجھتے ہو کہ آپ کا نظام چل سکتا ہے، وہ چند آیتیں، چند حدیثیں یا چند چیزیں آپ ہر بک سے اٹھا رہے ہو. اچھا میرے نا ایک بندہ ملا، تو میں نے بولا کہ بھائی صاحب آپ کے کتنے بچے ہیں؟ یعنی چائلڈ لیبر کے ساتھ جوڑ لیتے ہیں. تو نے کہا بھائی صاحب ماشاءاللہ سبحان اللہ جی 7 ہیں اور مزید آنے والے ہیں. تو میں نے کہا ہاتھ جوڑ لیتا ہوں بھائی صاحب، گزارا کرو. تو کہتا ہے کہ بھئی رب نے رزق کا وعدہ کیا. میں نے کہا بے شک رب نے رزق کا وعدہ کیا، یہ آپ کا بھی ایمان ہے، میرا بھی ایمان ہے، لیکن رب نے نا آپ کو چکن بریانی، چکن مٹن، چکن قورمہ، یا آپ کو بکن ہاؤس میں یا اچھے اسکول میں وعدہ نہیں کیا ہے. رزق پیٹ بھرنے کا کیا ہے، تربیت آپ نے کرنی، بچے کو پیمپرز چاہیے، بچے کو ٹریٹمنٹ چاہیے، آپ نے اس کو ایک انسان بنانا ہے. سو یہ والی چیز کیسے نکالی جائے لوگوں کے ذہن سے کہ بھئی صاحب بہت ہو گیا، بچے اس نقصان میں پہ جا سب سے بڑا کریکٹر آپ اگر دیکھ لیں تو جتنی بھی ہم نے شخصیات کا ذکر کیا، ان کی کتنی اولادیں تھیں؟ ایک دو اسی طرح تو یہ ہمیں جب نظر آئی. ان لوگوں نے اپنا جو نظام ہے اس کو اس طرح سے اسٹیبل کیا، جبکہ ان سے تو پورا سسٹم آگے چلنا تھا، پورا سسٹم، تو انہوں نے اپنی مینجمنٹ کو اتنا اچھے طریقے سے نبھایا ہے. تو پھر آپ کس کے فالوور ہیں؟ پہلے تو یہ ڈیفائن کریں نا کہ آپ کس کے ماننے والے ہیں یا کس کے پیروکار ہیں، تو تبھی سمجھ آئے گی کہ آپ. بڑی خوبصورت گفتگو آپ کر رہی ہیں، اور میرا دل کرتا ہے کہ بھئی صاحب آپ جیسے لوگ باتیں کریں اور اس پر عمل بھی ہو، اور ہم سب اس پر عمل کریں. لیکن وقت مختصر ہے، اور میرا جو پروڈیوسر ہے یاسر، وہ بار بار کہہ رہے، کان میرا پھٹ رہا ہے کہ بھئی صاحب آپ نے بریک لینی، کیونکہ ہم نے اشتہاروں کے پیسے لیے. سو جاتے جاتے میں چاہتا ہوں کہ وہ اچھا سا پیغام آپ ہمارے لوگوں کو دیں کہ بھئی صاحب کنٹرول کریں. جی میں بہت شکریہ پہلے تو یاسر صاحب کا اور حرمیت صاحب آپ کا اور سچ کے پورے پینل کا جن نے مجھے موقع دیا. اور آج میں جاتے ہوئے اپنے جو گلوبل پیس پروٹیکشن کیمپین ہے اس کے پینل سے یہی میسیج دینا چاہتی ہوں کہ نیچرل ریسورسز کو سیکیور کریں. وہ باتیں بہت دور رہ گئی ہیں کہ جی درختوں کو کچھ نہیں ہوتا، پانی کو کچھ نہیں ہوتا. کلائمیٹ چینج دیکھیں، دبئی میں 24 گھنٹوں کے اندر جو طوفان برپا ہوا ہے، تو آپ پھر کیا سمجھتے ہیں؟ حالانکہ وہ ڈیولپ کنٹری ہے. تو ہمیں اپنے ملک کو بہتر کرنے کے لیے، چونکہ چائلڈ لیبر پہ بات ہو رہی ہے، تو اپنے بچوں کو ایجوکیٹ کریں اور پلیز 21 سینچری میں قدم رکھیں. آپ کو مذہبی جو قانون ہے وہ سکھا رہے ہیں زندگی کیسے گزارنی ہے، ملکی قانون سکھا رہے ہیں زندگی کیسے گزارنی ہے، اور انٹرنیشنل ہیومن رائٹس لا کو ہر بندہ پڑھے. جب آپ اس کو پڑھ لیں گے تو کوئی شخص بھی آپ کا حق نہیں مارے گا، کوئی شخص آپ کو نقصان نہیں پہنچائے گا. اور بالخصوص جاتے ہوئے میں اپنی خواتین کو یہ میسیج دینا چاہتی ہوں کہ آپ اپنے آپ کو مکمل انسان سمجھیں، اور آپ جس بھی فیلڈ میں ہیں، آپ جو بھی کام کر رہی ہیں، پوری مضبوطی کے ساتھ، پورے کریکٹر کے ساتھ پہلے تو اپنی سمت کا تعین کریں اور پھر چل پڑیں انشاءاللہ. ایک خاتون جو ہے وہ حرمیت صاحب جاتے ہوئے میں یہی کہنا چاہتی ہوں کہ بچے جو ہیں وہ پیسہ نہیں کھاتے، روٹی کھاتے ہیں. تو روٹی، گھر، مکان، ان اینٹوں کو، ان پتھروں کو جوڑ کے گھر عورت ہی بناتی ہے. تو پورے ملک میں اگر عورتیں فرنٹ رو میں آئیں گی، کسی پوزیشن پہ آئیں گی، تو وہ ملک کو بہتر کر سکتی ہیں. تو پلیز میں گورنمنٹ سے اور تمام سیکٹر سے اپیل کرتی ہوں کہ خواتین کو ایجوکیٹ کریں اور فرنٹ رو میں لے کے آئیں، تاکہ چائلڈ لیبر پہ کسی حد تک ہم بہتری لا سکیں. بہت ہی خوبصورت پیغام ڈاکٹر دیا چودھری نے دی، اور میں زیادہ بھاشن نہیں دے سکتا ہوں، لیکن جو لیکچر یعنی جو باتیں کی، اور میں ان کو میں صرف یہ نہیں دیکھتا ہوں کہ وہ بھاشن دیتی ہے، لیکچر دیتی ہے، بلکہ پریکٹیکلی عملی طور پر میں ان کو ایکٹیولی دیکھتا ہوں، فیلڈ میں دیکھتا ہوں. اور میں آپ سے بھی میری گزارش ہے کہ بھائی صاحب اگر آپ نے اپنے بچوں کو
अपनी ज़िंदगी को, इस नेचर को, रब के दिए इस कुदरत के खूबसूरत नज़ारों को महफूज बनाना है तो अपना अमली किरदार निभाना होगा। भाई से एक पाकिस्तानी शेरी। आप छोटा सा वक्फा लेते हैं, फिर हाजिर होता है आपकी खिदमत में। वेलकम बैक जी। सच सवेरे में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। और सुबह सवेरे हमारी कोशिश होती है कि मज़े मज़े के मेहमानों से आपकी मुलाकात कराएं और आपको बताएं कि भाई साहब सोना बहुत हो गया, सो गए तो ज़िंदगी जो है ना सोने में ही गुजर गई। उठना होगा, कुछ करना होगा और आप बहुत कुछ कर सकते हैं। रब ने आप में बहुत सारी सलाहियतें डाली हैं। तो आज जिस नौजवान से, यानी नौजवान लड़की से, खातून बोलूँगा तो माइंड कर जाएगी, नौजवान लड़की से जो मुलाकात आपकी कराते हैं, आर्टिस्ट है और जो तस्वीर यानी NFT और 3D के सूरत में ये हम उससे जाएंगे, क्योंकि मेरी कोशिश है कि उनकी ज़ुबानी हम सीखें और सुने भी, सीखें भी। तो मलाइका इसहाक हमारे साथ हैं, डिजिटल आर्ट एक्सपर्ट हैं। कैसी हैं आप? अल्लाह का शुक्र सर, आप good कैसे morning। हैं? आपको भी गुड मॉर्निंग से। ये बताइएगा कि ये जो आर्ट है कितना मुश्किल है। सबसे पहले तो मुझे ये बताइएगा कि आप क्या कर रही हैं छोटी सी उम्र में, इतना बड़ा रोग कि भाई साहब यही काम करना है। क्या ये बचपन से शौक़ था या घर में कोई इस तरह के आर्ट वगैरह देखती थी और फिर आपने बोला कि भाई साहब करना तो यही है? बचपन से शौक तो नहीं था मुझे बिल्कुल भी, बाद में बस ये कि आहिस्ता आहिस्ता टाइम गुजरता गया। बचपन में क्या करती थी? आस पड़ोसियों की जो है ना वो जो डब्बे होते हैं ना जन पैसे, मेरी तो उस पर नजर होती थी हैं, या दूल्हा आता तो उसके गले में जो हार होता था, मैं सोचता था भाई सब लोग दूल्हे की तरफ देखते, मैं हार की तरफ देखता, इसमें पैसे होते थे। अच्छा खैर कंटिन्यू करें। नहीं, मैं इतनी शरारती नहीं थी। अच्छा मैं अभी डिसेंट लग सी रही बच्ची हैं, थी। थोड़ी बहुत लग रही हैं। लेकिन ये कि मैं डिसेंट सी बच्ची थी और पढ़ाई यार, करने वो वाली decent बच्ची है। थी। हम भी डिसेंट नहीं है, आपको नहीं लगता? नहीं, मीन्स के संजीदा बच्ची थी। अच्छा संजीदा, हमारे प्रोड्यूसर बहुत संजीदा बने हैं। अच्छा कंटिन्यू करें। और ये कि लेकिन फिर जब आहिस्ता आहिस्ता ग्रोन अप होते गए तो फिर इंटरेस्ट पैदा होता गया। फिर उसके बाद जब प्रोफेशनल लाइफ में आए, फिर मैंने जॉब स्टार्ट कर दी ग्रेजुएशन के साथ, और फिर जॉब स्टार्ट कर दी मैंने। और उसके बाद फिर जब कोरोना आया तो कोरोना में ये सारा प्रोसेस हुआ। मैंने पहले हम जो ट्रेडिशनल आर्ट होता है फिज़िकली वो करती रही, और उसके बाद फिर आहिस्ता आहिस्ता करते करते, क्योंकि उसके लिए वो काफ़ी टाइम टेकिंग था, और फिर हम कहीं पे भी जाएं तो मुझे ना मलाइका आप जैसी जो मेरे लिए तो यानी आपको मैंने देखा और अब आपने मुझे बोला कि भाई मैंने मास्टर किया, मैं सोचा कि फर्स्ट ईयर सेकंड की स्टूडेंट होगी और सोचा होगा कि कुछ करते हैं। लेकिन मैं आपसे जानना चाहता हूँ, क्योंकि मुझे नहीं, मेरे इल्म में नहीं है, और बहुत सारे देखने वाले मेरे जैसे सादे से लोग हैं वो भी जानना चाहते हैं कि ये डिजिटल आर्ट है यानी NFT और पिक्सल आर्ट ऑफ 3D, ये है क्या? सबसे पहले तो मुझे ये बताया। अभी मेरी एक तस्वीर आपने बनाई और उसमें मैंने देखा कि मैं बैठा हूँ दूल्हा बन के, दुल्हनिया गायब कर दिया। पहले तो मैं आपको बता दूं कि डिजिटल आर्ट जो है वो हम डिफरेंट तरीके से यूज़ कर सकते हैं। डिजिटल आर्ट को हम एज NFT भी यूज़ कर सकते हैं। अच्छा। और डिजिटल आर्ट की डिफरेंट जो है वो टाइप्स हैं, जिसमें हम 3D आर्ट भी बनाते हैं, 2D आर्ट भी बनाते हैं, पिक्सल आर्ट भी बनाते हैं। और हम जो भी आर्ट बनाएंगे 2D हो 3D हो, उसको हम एज NFT हम सेल भी कर सकते हैं। वो चीज़ होती है NFT। अच्छा, NFT और 3D जो आपने बात की कि यही चीज़ है, मैं चाहता हूँ कि मेरा जो प्रोड्यूसर है थोड़ा सा जाग जाए, भाई साहब जाग जाएं और थोड़े से हमें दिखा दें, नाज़रीन को दिखा दें, क्योंकि यहाँ से जो हम शुरू करेंगे सवाल जवाब जब ये देंगी तो जो देखने वाले हैं उनको पता चले कि मलाइका असल में करती क्या है। यासिर भाई थोड़ा सा फुट वो जो आपने मोंटाज बनाया वो थोड़ा सा दिखा दीजिएगा। कमाल की बनी है ये मेरे ख्याल में बड़ी मेहनत, वैसे कितनी मेहनत करनी पड़ती है एक। अब आपने जो मेरी तस्वीर बनाई यानी जो किरदार बनाया पाजी को, तो आपको कहीं ख्याल नहीं आया कि बेचारा कल शेख रशीद की तरह सिंगल ही बैठा है, कोई बिठा ही देते हैं? ये मेरे माइंड में वाकई बिल्कुल भी नहीं आया था। लेकिन ये क्या, मैं अब आपको जब दोबारा भेजूंगी तो फिर मैं आपके साथ ब्राइडल बना के भेजूंगी, साथ में बिठा देना। अच्छा, और आप जो ये काम है यानी अगर आपने एक आर्ट बनाना है तो कितना टाइम इस पे लगता है? इस पे डिपेंड करता है कस्टमाइजेशन पे। जितना डिटेल्ड वर्क होगा उतना ज़्यादा टाइम भी इस पे लगेगा। अच्छा। अगर नॉर्मल होगा और मतलब जैसे ड्रेसेस की बात करें, एम्ब्रॉयडरी वगैरह नहीं है, तो वो आपका मैक्सिमम जो है वो 5 से 6 घंटे मुझे लगते हैं। अच्छा, 5 से 6 घंटे लग जाते हैं। और अगर बहुत एम्ब्रॉयडरी वाला काम है तो उसमें 1 दिन या 1.5 दिन भी लग सकते हैं। अच्छा, और वैसे जो हम देख रहे हैं, मेरी जो समझ में अब तक आया है कि ज़्यादातर काम आपका ये लैपटॉप पे होता है या किस तरीके से ये काम होता है? ये मैं सेल फोन पे भी करती हूँ, मैं आईपैड पे भी करती हूँ और लैपटॉप पे भी कर सकते हैं इसको। अच्छा, इसको लैपटॉप, सेल फोन वगैरह पे, आईपैड वगैरह पे किया जा सकता है। हाँ, सो मुझे ये बताएगा कि रुझान क्या इस हवाले से जो रुझान है
کیا یہ بڑھ رہا ہے مزید آگے کی طرف؟ اس کی ڈیمانڈ کتنی بڑھ رہی ہے؟ اور یا یہ نیو انٹری ہے جو آپ نے بھی ماری ہے اور کہیں نہ کہیں ہماری نظر میں بھی ہوئی یہ چیز؟ جی بالکل، اب جو ہے وہ ہمارے پاکستان میں کافی ٹرینڈ پہ چل رہا ہے. پچھلے دنوں جو ہے وہ اس کی نالج کچھ کافی لوگوں کو نہیں تھی پاکستان میں، لیکن اب یہ کیونکہ ایک ایسی فیلڈ بن گئی ہے جو آہستہ آہستہ اور زیادہ گرو کرتی جا رہی ہے، اور اب جو ہے وہ کافی اسٹوڈنٹس ایسے آ رہے ہیں، کافی لوگوں کا رجحان ہے جو کہہ رہے ہیں ہمیں سیکھنا ہے یہ کام. اچھا ملائکہ، اگر ہم بات کریں اس وقت جو تبدیلیاں آ رہی ہیں، تیزی آ رہی ہے، بھائی صاحب اے آئی آ گیا. اب مسئلہ یہ ہے کہ اے آئی نے بہت سے لوگوں کی زندگیاں جو ہے نا خراب بھی کر لی ہیں، بہت سارے نقصانات بھی اس کے ہیں، لیکن اس کے فائدے بھی ہیں. دنیا بدل رہی ہے تو آپ نے یہ سوچنا ہوگا کہ بھائی صاحب دنیا بدل رہی تو میں نے بھی پرانے زمانے میں نہیں جانا، میں نے آگے دنیا کے ساتھ جانا. اے آئی کے آنے کے بعد آپ کا جو یہ آرٹ ہے، آپ جو کام کر رہی ہیں، آپ اس پہ محنت کرتی ہیں، اس کو کتنا دھچکا لگا ہے؟ اس میں ہم گرافک ڈیزائنرز کے لیے کافی فائدے ہیں، نقصان بھی ہیں، لیکن نقصانات بھی ہیں کہ فائدے ہیں؟ فائدے بالکل چلو یہ بات ہیں. مجھے اچھی لگی. جی، اس میں یہ ہوتا ہے کہ پہلے ہمیں ہوتا تھا کہ ہمیں ریفرنس پکچر ڈھونڈنے کے لیے گوگل سرچ کرنا، کبھی کہاں سم ٹائم تو ہمیں گوگل پہ بھی نہیں ملتی تھی. اب اس میں یہ کہ اب اے آئی میں ہم اس کو پرومپٹ دیتے ہیں اور وہ ہمیں ایک ریفرنس پکچر ریڈی کر کے مطلب ابھی جو آپ نے میری تصویر بنائی، ہاں جی، یہ اے آئی سے تو نہیں بنائی؟ نہیں، یہ ڈرا میں نے خود، جی میں نے خود بنائی ہے، اور میں آپ کو دکھا بھی دیتی ہوں. لیکن یہ ہے کہ ریفرنس پکچر ایک بیک گراؤنڈ ہو گیا. کچھ کسٹمرز آتے ہیں وہ ہمیں بتاتے ہیں کہ نہیں ہمیں. مجھے ایک چیز بڑی اچھی لگی، جی بڑا سلم سمارٹ آپ نے بنایا مجھے. اچھا، ہاں لیکن کنٹینیو کریں. ہاں، اور اس میں یہ ہوتا ہے کہ ہمیں جس طرح کچھ کلائنٹس آتے ہیں وہ ہمیں بتاتے ہیں کہ ہمیں اس طرح کا بیک گراؤنڈ چاہیے، لیکن ان کے پاس کوئی ریفرنس پکچر نہیں ہوتی. تو ڈیمانڈ یہ بھی ہوتی ہے کہ میں نے 6 پیک دیکھنے چاہیے، سلمان خان کی طرف باڈی ہونی، یہ بھی ڈیمانڈ ہوتی ہے. جی بالکل. چل ہاں، کوئی کسی کا فیس تھوڑا زیادہ چبی ہے تو وہ کہیں گے ہمیں تھوڑا سلم کر دیں. کوئی لڑکی ہے جس کا، لڑکیوں کے بڑے مسائل ہوں گے. ہاں جی، اگر کوئی لڑکی ہے لائک ویڈنگ انویٹیشنز ہو گئے، ان میں ان کا اگر فلیئر تھوڑا کم ہے لہنگے کا تو وہ کہیں گے تھوڑا زیادہ بنا دیں. مطلب ایک ڈریمی جو ہے جو ان کا ایک آئیڈیل تھا وہ ایسے ہی بنواتے ہیں. خواتین اکثر میں جگہ پہ جاتا ہوں تو لوگ تھوڑے بہت جان لیتے ہیں، تھوڑے بہت جانتے ہیں، تو خواتین جب آتی ہیں نا، ویسے بھی ہم سردار جو ہے نا یا وہ دلجیت سنگھ کو دیکھتے ہیں تو کہتے ہیں شاید یہ بھی اس کا کوئی کزن وزن ہے. تو وہ جب تصویریں کھینچتی تو جب تصویر ہلکی پھلکی پہ نا ان کے چہرہ ٹھیک نہ ہو تو انہوں نے کہا پانچ ایک باری اور تصویر کھینچنی ہے. سو بہرحال اب آپ سے جاننا چاہیں گے کہ اس وقت جو دور ہے، یعنی یہ دور آپ کا دور، ہمارا دور گزر رہا ہے، سو یہ جو ڈیجیٹل گرافک ہے اور ڈیزائننگ ہے، یہ ہے کیا؟ تھوڑا سا ہمارے جو دیکھنے والے ہیں ان کو تھوڑا سا. ڈیزائننگ میں ڈفرینٹ چیزیں آتی ہیں، جس طرح ہم فیشن السٹریشنز بناتے ہیں، اس کے علاوہ ویڈنگ انویٹیشنز السٹریشنز بناتے ہیں. اس کے علاوہ گرافک ڈیزائننگ میں ڈفرینٹ فیلڈز ہیں، الگ الگ ہیں، جیسے لوگو ڈیزائنر ہو گیا، ویکٹر آرٹ ہو گیا، بہت ساری چیزیں ہیں. اب جیسے بڑے برانڈز ہیں جو کلودنگ برانڈز ہیں، ان کو پہلے اسکیچ چاہیے ہوتا ہے، اس کے بعد وہ امپلیمنٹ کرتے ہیں ساری چیزیں. تو اس لیے ہر چیز میں جو ہے نا گرافک ڈیزائنر اور ہمارے جو ڈیجیٹل آرٹ ہے نا یہ بہت زیادہ انوالو ہو چکا ہے. اب ایک اور چیز ظاہری بات ہے، جب آپ کوئی کام کرتی ہیں تو اس کے بنیادی اصول ہوتے ہیں کہ بھائی صاحب یہ پین بننا ہے تو اس میں سیاہی کتنی ڈالنی ہے، کیا طریقہ کار ہوگا، پھر اس کے جو اندر بال ہے وہ کیسے گھومے گا اور لکھائی ہوگی. جو ڈیجیٹل آرٹ ہے میرے لیے مختلف ہے، منفرد ہے، بہت سارے میرے سے دیکھنے والوں کے لیے منفرد ہے. اس کے بنیادی اصول کیا ہیں؟ مطلب کن چیزوں کو آپ مد نظر رکھتی ہیں اور پھر آپ اس کے بعد کام شروع کرتی ہیں؟ اس میں سب سے پہلے ہوتا ہے کہ آپ کو پہلے رف اسکیچز بنانے آنے چاہیے. آپ اس پہ پہلے پریکٹس کرتے ہیں، جب آپ کے وہ پرفیکٹ ہو جاتے ہیں پھر آپ ایک نیٹ جو ہے وہ اسکیچ بناتے ہیں. پھر اس کے بعد بیسک کلرنگ، پھر اس کے بعد جب بیسک کلرنگ آپ کی اچھی ہو جاتی ہے پھر آپ شیڈنگس، پھر ہائی لائٹس، پھر اس طرح اسٹیپ بائی اسٹیپ جو ہے وہ ڈفرینٹ لیئرز ایڈ کرنا، پھر اس کو کلپ کرنا، ماسک کرنا، یہ ساری چیزیں جو ہے نا پہلے اسٹارٹ کی جاتی ہیں. اس کے بعد پھر آہستہ آہستہ کرتے کرتے بالکل. اچھا ایک اور چیز جو آتی ہے نا، ہمیشہ ہم ٹیلی ویژن والے جو ہے نا بولتے بھی رہتے ہیں، بولنا بھی چاہیے، اپنے جو ریت رواج ہے، اپنا جو کلچر ہے نا اس کو نہیں بھول جانا چاہیے، اپنی ثقافت کو زندہ. اور وہ قومیں ویسے بھی زندہ ہوتی ہیں کہ بھائی صاحب اگر انہوں نے اپنی ثقافت کو، اب ہم بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ بھائی صاحب اتنے ماڈرن ورلڈ میں دستار، پنجاب میں دستار ہوا کرتی تھی، اب یہاں پہ مسلمان پنجابیوں میں آج دستار کو اگر بچایا تو ہم لوگوں نے بچایا. تو چیزیں آہستہ آہستہ ختم ہوتی، پنجابیت ختم ہو رہی ہے. میں دیکھ رہا ہوں یہاں پہ بھی سچویشن یہ ہے. ثقافت کو اگر ہم نے محفوظ بنانا ہے ڈیجیٹل آرٹ کے ذریعے کتنا ضروری ہے اور کیا کردار اس کا آگے، یعنی نئی جنریشن تک یہ کس طریقے سے محفوظ جا سکتا ہے؟
اس میں ابھی جو ہے اب اگر ہم دیکھیں تو اس میں یہ ہے کہ کافی جو ہماری ثقافت جو ہمارا کلچر ہے نا وہ کافی ڈیجیٹل آرٹ کے تھرو پروموٹ ہو رہا ہے. پہلے جو تھا وہ انڈین کلچر کافی پروموٹ ہو رہا تھا اور ابھی ہو بھی رہا ہے, لیکن آرٹ کے تھرو جو ہے وہ میں نے جو نوٹ کیا ہمارا انسٹاگرام ہو گیا, فیس بک ہو گیا, جو ڈفرینٹ آرٹسٹ ہیں وہ ہمارے کلچر کو لے کے زیادہ جو ہے وہ کام کر رہے ہیں. ہم جو ریلز ہو رہی ہیں, جو آرٹ پکچر جو بنائی جا رہی ہیں وہ اس طرح سے ریزمبل کرتے ہیں کہ وہ ہمارا کلچر جو ہے وہ ساتھ ساتھ لے کے چلیں. ہاں اچھا, ایک اور چیز جو اس وقت ہم دیکھتے ہیں کہ ظاہری بات ہے آپ آئیں کسی سے رہنمائی لی ہوگی نا, ایسا تو نہیں ہوتا نا, بہت سارے ہمارے بہت سارے اینکر ہوتے ہیں کہتے ہیں ہم تو پیدائشی اماں کی گود سے اترے تو ہم اینکر بنے, ایسا نہیں ہوتا ہے, لوگ ہوتے ہیں. سو کتنا ٹائم لگتا ہے کہ اگر میرا جو یہ پروڈیوسر ہے یا میرا جو کیمرہ مین فرنٹ پہ بیٹھا ہوا اگر اس نے بھی اس طرف آنا ہے تو کتنا ٹائم لگے گا اور کن کن چیزوں کا خیال رکھنا ہوگا اس نے؟ ٹائم آپ کے انٹرسٹ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. اچھا, آپ کا انٹرسٹ جتنا زیادہ ہوگا آپ اتنی جلدی سیکھ لیں گے. اب میرے پاس کچھ ایسے اسٹوڈنٹس بھی ہیں جن کو 3 مہینے ہو گیا بٹ ان کا آرٹ ابھی تک سیم ویسے ہی ویسا ہے. لیکن کچھ ایسے اسٹوڈنٹ ہیں جو 1 مہینے میں, اور کچھ ایسے بھی ہیں جو 1 مہینے میں بالکل ان کا کام جو ہے وہ پرفیکٹ ہو چکا ہے, بالکل اچھے سے السٹریشن کرتے ہیں. پھر ان کو میں کام بھی دیتی ہوں اگر میرے پاس جب زیادہ آرڈرز ہو جاتے ہیں. مطلب آپ سکھاتی بھی ہیں؟ ہاں جی بالکل. یہ چھوٹی سی عمر میں اتنا بڑا روگ. اچھا, کتنے اسٹوڈنٹ جو ہیں وہ آپ سے سیکھتے ہیں اور ڈیلی کیا اس کے پھر چارجز؟ ظاہری بات ہے آپ نے کام, آپ نے بھی پیسے تو دیے تو پیسے تو کمانے. سو کتنا انٹرسٹ یہ نئی جو جنریشن ہے, نئے جو بچے ہیں, یہ کتنا انٹرسٹ لیتے ہیں اس میں؟ اس میں یہ کہ ہمارا جو فیس ہے وہ نارمل ہے اور اسٹوڈنٹس میرے پاس جو ہیں وہ 300+ ہو چکے ہیں ماشاء اللہ سے. اچھا, ایک اور چیز جو ہوتی ہے نا, مجھے وہ ہمارے جو PNC کے ہوتے ہیں پاکستان نیشنل کونسل آف آرٹ والے, اس میں بھی بڑے بڑے مافیا بیٹھے ہوئے ہیں. ادھر ایک آرٹسٹ نے مجھے کال کی میرے شو میں, تو پھر کہتا ہے کہ بھائی صاحب نیشنل کونسل آرٹ والے ایک ڈائریکٹر نے میرے پیسے مارے ہوئے ہیں. بیچارے نے پیسے ہڑپ لیے تھے, کسی غریب آدمی تھا. اب آرٹسٹ کے مسائل بہت ہوتے ہیں. ہم بحیثیت ایک صحافیوں کے تو ہوتے ہی مسائل ہے, کوئی اٹھا لیتا ہے ہمیں اور پھر اٹھا کے غائب کر دیتا ہے, تو ہمارے تو ہوتے ہیں. ہم تو جب اس فیلڈ میں آتے تو ہم نے سوچا ہوتا ہے کہ بھائی صاحب پتہ نہیں چلے گا کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا. لیکن آپ جیسے نوجوان جب آتے ہیں تو کہاں مایوسی ہوتی ہے اور کہاں اب لگتا ہے کہ بھائی صاحب اگر یہ نہ ہوتا, یہ ہوتا تو ہم بین الاقوامی سطح پر بہت کچھ کر سکتے تھے. آج کل جو ہمارا جو ایشو چل رہا ہے ہم آرٹسٹ کا, وہ یہ ہے کہ کچھ ایسے لوگ ہیں جو ہمارا کام چوری کر رہے ہیں اور وہ پھر 500 میں 600 میں کلائنٹ کو بنا کے دے دیتے ہیں. اور پھر جو ہمارے پاس کلائنٹ آتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ آپ کے ریٹس اتنے زیادہ ہائی ہیں اور ہمیں تو فلاں بندے جو ہے وہ 500-600 میں بنا کے دے دیتا ہے, یا بہت زیادہ ہو گیا میکسیمم 2000 تک. تو پھر ان کو ہم سمجھاتے ہیں کہ ہم خود بنا کر دیتے ہیں, وہ آپ کو ہمارا ہی کام چرا کر دے دیتے ہیں. جب آپ ان سے کسٹمائزیشن کی بات کریں گے, آپ ان کو پکچرز الگ الگ بھیجیں اور آپ ان سے کیا ہمیں بنا کر دکھائیں, تو ان کو کچھ بھی نہیں آتا اور وہ آرٹسٹ بنے ہوئے ہیں. اچھا ملک, ایک اور چیز سب سے بڑا مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ ہم جو کام شروع کرتے ہیں ہم سوچتے ہیں کہ بھائی صاحب اس میں فائدہ کتنا ہوگا. ظاہری بات, میں اگر کوئی کام کروں گا تو میں سوچوں گا, اگر میں وائس اوور جس طرح آپ سے وہ سوال بھی میں کروں گا کہ بھئی آپ بڑی ٹیلنٹڈ ہیں ماشاء اللہ. سو نوجوان جب اس فیلڈ میں آتے ہیں, آپ جب آئیں تو اماں نے ڈانٹا نہیں کہ یہ بڑے بے روزگار پھرتے رہتے ہیں, یہ آرٹسٹ بیچارے ہیں, تو آپ نے کیا بے روزگاری کی طرف جانا ہے؟ تو آپ کو کیا لگا کہ ہاں آپ کا کریئر محفوظ ہے اور جو نوجوان آ رہے ہیں تو ان کو آپ قائل کر پاتی ہیں اور وہ کہیں نہ کہیں قائل ہو جاتے ہیں کہ ہاں محفوظ ہے فیوچر مستقبل؟ نہیں, میرے پیرنٹس نے مجھے کچھ بھی نہیں کہا, لیکن میں نے جو ہے وہ جب سٹارٹ کیا تھا میں نے ارننگ کو بالکل بھی نہیں دیکھا تھا. میں نے اس کو ایز اے بزنس نہیں بس ایز اے اسکل لے کے چلی تھی. اور میرے خیال سے کوئی 3 سال تک میں جو ہے وہ اتنی محنت کرتی رہی, میری کوئی ارننگ بھی نہیں تھی اور کوئی آرڈر نہیں میں لیتی تھی, صرف اپنا کام کرتی تھی. اور اس کے بعد ہاں جی اس کے بعد یہ کہ ابھی لاسٹ ایئر میری جو ہے وہ کام سٹارٹ ہوا ہے, میری ارننگ سٹارٹ ہوئی ہے اور میں نے آرڈرز لینے سٹارٹ کیے ہیں. اب یہ کہ اب میرے پاس اسٹوڈنٹس آتے ہیں, وہ میرے سے جب فیس پوچھتے ہیں تو وہ میرا کام دیکھ کے, میری اسکل دیکھ کے اور اتنی پرفیکٹ جب میں ان کو ریئلسٹک کام دیتی ہوں تو پھر وہ ان کو فیس اتنی زیادہ لگتی ہے. ظاہری بات ہے جب پیسوں کی بات آتی ہے نا, ہم صافی تھوڑے سے ہوتے ہیں نا, تو ہاتھ ہمارا بڑا ہولا ہم نے رکھا ہوتا ہے. سو ہونا بھی چاہیے نا, حالات جس قسم کے, ہاں معیشت کے ہمارے حالات بڑے برے ہیں, مہنگائی بہت زیادہ ہے. ایک جو لیٹ سپوز آپ نے میری تصویر بنائی ہے, ٹھیک ہے, تو اس کی کتنے تقریباً چارجز, یا پھر جب ڈیمانڈ میں کہوں گا کہ ہائے میرے ساتھ ہونی چاہیے ادھر کم سے کم کترینہ کیف ہونی چاہیے, تھوڑی بہت پیاری چیز, 2-3 آس پاس بچے بھی آس پاس آپ بٹھا دیں اور تھوڑا سا مجھے مونچھوں والا سردار دکھا دیں, اور کبھی کہیں نہ کہیں وہ کون سا ملکا سنگھ بھاگ بنا دیں مجھے. سو اس پہ پھر ڈیمانڈ پہ پیسے آپ لیتی ہیں, یا اگر آپ نے میری سیدھی سادھی مجھے خوش کرنے کے لیے تصویر بھیج دی, اکیلے پنڈی سے ہیں آپ, ہے نا, پرابلم یہی ہے پنڈی میں جو شیخ صاحب بیٹھے ہیں وہ بھی کر لے. سو یہ اس کے کیا چارجز ہوتے ہیں؟ وہ جو ڈیمانڈ پہ میں اگر کہوں گا تو بھائی صاحب اس کو بٹھانا ہے, مونچھوں کو تاؤ دے کے,
تو اس کی کیا آپ پھر چارجز دیتی ہیں؟ جو میں چارج کری کیونکہ میرا کام ریئلسٹک ہے، اس اچھا، وجہ سے جس طرح میں نے بھی آپ کا ریئلسٹک چاہتے ہیں. ہاں جی، ٹھیک. جس طرح میں نے بھی آپ کا بنا کر آپ کو دیا اس طرح کی اگر میں بناتی ہوں جو سنگل، اچھا. وہ اس کے پرائز ہے 4500. اچھا. اگر یہ کسٹمائز ہو، اگر آپ جس طرح کہہ رہے ہیں ساتھ ایک لڑکی بھی ہو جائے بچے بھی ہو جائیں تو وہ ڈیپینڈ کرتا ہے ایسے پھر. ہاں جی، اگر آپ کوئی لڑکی بنوائیں گے کپل پورا بنوائیں گے تو وہ 5500. پھر آپ کریکٹر وائز ہے، اگر آپ کوئی چھوٹا بیبی بنا رہے ہیں نیو بورن اس کے 500 ہیں. اس کے بعد اگر آپ کوئی تھوڑا بڑی ایج کا بنا رہے ہیں چھوٹے چھوٹے سردار ہوں گے تو وہ پھر اس کے الگ ڈفرینٹ چارجز ہیں. چلو یہ بات تو آپ کی ٹھیک جا رہی ہے، لیکن ایک اور چیز جو میں چاہتا ہوں کہ ایک طرف میں آؤں گا آپ کے اس ڈپارٹمنٹ میں آؤں گا، لیکن ابھی میں بریک میں آپ سے پوچھ رہا تھا تو آپ نے کہا کہ میں وائس اوور آرٹسٹ بھی ہوں، تو یہ کمال بھائی صاحب، بڑے گن ہیں آپ میں، تو یہ کہاں سے آیا کہ ہاں میں تھوڑا سا یہ بھی کر سکتی ہوں؟ تو کیا کرتی ہیں آپ اس کے ساتھ ساتھ وائس اوور یا کچھ پروگرام وغیرہ بھی کرتی ہیں، کنڈکٹ کرتی ہیں؟ جی بالکل، یہ جب میرے کچھ ٹی وی شوز ہوئے تھے اس کے بعد ہی مجھے آفر آئی تھی ایک ویب چینل سے، وہاں پر میں ایز اے نیوز اینکر وائس اوور آرٹسٹ ہوں. اچھا. پہلے میں آنر کرتی تھی لیکن ابھی میرے کام کی وجہ سے میں نے پھر جو ہے وہ آف. ویسے ماشاء اللہ جو یہ کیا اسے کہتے ہیں، حجاب جو آپ نے کیا، تو سچ ٹیم میں تو آپ کا آفر ہو سکتی ہے پکی. تو ابھی کیا ایز اے آر جے آپ کام کر رہی ہیں مطلب کسی جگہ پہ، یا پھر کوئی ایسا ہے کہ ابھی میں خود بہت سارے پروجیکٹ میں نے کیے ہیں جس میں بڑی آوازیں جو پیچھے بیہائنڈ دا سین چلتی ہیں نا، یہ جو آواز ہوتی ہے میری ہوتی ہے، وہ ڈرانے والی آوازیں جو ہوتی ہیں، قبرستان میں جو مردہ اٹھ گیا اس کی، تو یہ اسی طرح میں بھی تھوڑے بہت چارج کرتا ہوں. تو آپ اسی طرح بھی کوئی وائس اوور کرتی ہیں بیک گراؤنڈ دا سین، صرف آپ ریڈیو پہ آ کے کچھ پروگرام کر لیا، کسی کو وائس اوور دے کے اس کے چارجز لے لی؟ نہیں، ابھی میں صرف ایک ہی ویب چینل پہ کام کری ہوں اور اس پہ ایز اے نیوز اینکر کام کری ہوں. پہلے میں آنر کرتی تھی اور اب میں جو ہے وہ آف ایئر کرتی ہوں، گھر سے میں ان کو وائس اوور کر دیتی ہوں. پہلے جب میں آنر کرتی تھی تو میں نے انٹرویوز بھی کنڈکٹ کیے، کچھ پولیٹیشینس کے، کچھ ان کے تھے جو اچھے لوگ تھے ان کے. کون سا پولیٹیشین زیادہ اچھا لگا؟ ایک تھے راجا اشتیاق. جا سکتا ابھی نہیں، مجھے نام یاد ہی نہیں ہوتے، میرا مسئلہ یہ. نہیں ابھی جو اڈیالہ جیل میں ہے. نہیں. اچھا وہ نہیں ان کا نہیں. اچھا پھر آپ کو پھر نواز شریف صاحب پسند؟ ہاں جی. اور چودھری عدنان سر کا میں نے کیا تھا، اور کچھ دنوں کے بعد سدھار گئے بیچارے پھر. کچھ دنوں کے بعد یہ آپ کا قصور تھا جو آپ نے انٹرویو کیا پھر اس کو چلے گئے دنیا سے. اب آپ سے جاننا چاہیں گے کہ جو ڈیجیٹل آرٹ ہے پاکستان کی بات کی جائے، پاکستان میں آپ کو کیا لگتا ہے اس کی کتنی اہمیت ہے؟ کیونکہ آپ نے بات کی یہاں پہ چرانے والے، یعنی نقل میں ہم لوگ بہت، اللہ معاف کرے لیکن ہم ہیں بہت ہیں. سو اس کی کیا اہمیت ہے، اور آپ جیسے آرٹسٹ ان کو کیسے یہ اپنا آرٹ کیسے محفوظ بنا سکتے ہیں کہ بھائی صاحب آپ نے اتنی بڑی محنت کی اور دوسرا جو آیا ہے وہ چوری کر کے جو لے کے جا رہا ہے 500 روپے بیچ رہا ہے، تو اس کو محفوظ کیسے بنا جا سکتا ہے؟ محفوظ اس طرح سے کہ ہم اپنا واٹر مارک لگاتے ہیں اپنی السٹریشن کے اوپر، اور اس طرح سے سیٹ کرتے ہیں کہ کوئی اگر ہمارا کام چلانے کی کوشش بھی کرے، اگر اس کا بیک گراؤنڈ وغیرہ ریموو بھی کرے تو ہمارا واٹر مارک کہیں نہ کہیں پہ ضرور شو پہنچ جاتا ہے. اچھا ویسے ہونا بھی چاہیے، نہیں ہوتا ادھر وکیل بیچارے پھرتے رہتے ہیں بے روزگار، تھوڑے سے پیسے دے کے کیس تھمائی دیتے ہیں. ناظرین گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا، یہاں پہ وقت ہو ایک چھوٹے سے بریک، ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک جی، سچ سویرا میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. مزے کی باتیں چل رہی ہیں اور مزے کی تصاویر بھی ہم نے آپ کو دکھائیں کہ دنیا بدل رہی ہے، خود کو بدلو بھائی صاحب. اکثر ویسے ملائکہ ہم جب آتے تھے نا گاؤں سے تو لاہور میں اس ٹائم میں، آپ تو میرے خیال میں پیدا نہیں ہوتی، 90s کی بات ہے، تو وہاں پہ نا لاہور میں ہوتا تھا کہ بھئی اب یہ بالی ووڈ کے اجے دیوگن اس ٹائم انٹری ماری تھی، یہ سوناکشی تو ابھی آئی ہے، تو اس طرح بہت ساری ایکٹریس ہوا کرتی. تو پھر ہمیں بڑا شوق ہوتا تھا کہ یہ جو خاتون ہے نا اس کے ساتھ ہمیں اجے دیوگن کے ساتھ کھڑا ہونا ہے، یعنی اجے دیوگن کا ہٹا کے ہم نے ادھر کھڑا ہونا ہے. ڈیمانڈ ہر دور کی مختلف ہوتی ہے، منفرد ہوتی ہے، وہ بھی ایک دور تھا، آج بھی ایک دور ہے. تو ایسے مزے کی قصہ یعنی کوئی کہانی سی سنائیں جو ریالٹی پر مبنی ہو، جس طرح میں نے ڈیمانڈ کی. یاسر بیچارہ بھی کہتا ہے کہ یار کوئی پپو سی ہو، کوئی ہو، مطلب ہے کوئی ہو ساتھ میں. سو اس طرح کوئی ڈیمانڈ آئی ہے کسی لڑکی کی کہ ہاں ویسے وہ نا رنبیر کپور بڑا خوبصورت لگتا ہے اگر ساتھ میں ہو، تو ایسی کوئی ڈیمانڈ آ جاتی؟ نہیں، اس طرح کی لڑکیوں کی طرف سے نہیں آئی، لڑکے کی طرف سے ایک آئی تھی، اور ان کو کمزوری لڑکوں کی ہوتی ہے. ہاں جی، اور انہوں نے کسٹمائز کروائی تھی سدھو موسے والے کے ساتھ. اچھا گڈ. یعنی سدھو موسے والا، اور جس طریقے سے اس کی فین فالوئنگ ابھی بھی ہے اور جس طریقے سے، اور میں لوگوں کی جو محبت ہے، اور میں اکثر کہیں دیہاتوں میں جاتا ہوں تو لوگ کہتے ہیں سدھو پاجی آ گئے، میں کہا سدھو پاجی نہیں، ہرمیت پاجی ہیں. لیکن بہرحال
اب آتے ہیں، ظاہری بات ہے کہ جو اس وقت سوشل میڈیا ہے، سوشل میڈیا تیاریاں بھی ہیں، سوشل میڈیا سے بہت سارے لوگ کنیکٹ ہوتے ہیں، گلوبل ورلڈ بن چکا ہے. آپ اپنی جو کلا ہے، آپ کے اندر جو گن ہے، جو آرٹ ہے، آپ اس کو بیچتے ہوئے، آپ کو بارڈر نہیں لگے ہوئے بھائی صاحب، لیکن ابھی بارڈر لگانے والے ہیں، ہمارے کچھ لوگ لگانے والے ہیں. سو آپ سے جاننا چاہوں گا کہ کتنا فائدہ آپ کو سوشل میڈیا کے تھرو ہوا اپنا آرٹ بیچنے میں؟ مجھے سوشل میڈیا سے ہی زیادہ فائدہ ہوا، اور انٹرنیشنل کلائنٹس بھی مجھے ملے، انڈیا سے بھی مجھے ملے، اور پاکستان میں رہتے ہوئے بھی کافی کلائنٹس مجھے ملے، لیکن زیادہ میری کلائنٹس اور زیادہ میرے فالوور جو ہیں وہ انڈیا کی طرف سے ہیں. اچھا، انڈیا میں. ہاں جی. تو انڈیا میں کیا ڈیمانڈ کی جاتی ہے سدھو موسے والے کے علاوہ؟ ایسے تو کوئی نہیں ہے، بس یہ کسٹمائز. کچھ چیزیں جو آپ نے بھیجی تھی اس میں نے دیکھا تھا، بڑے انڈینس چیزیں بڑی مزے کی تھی، تصاویر وغیرہ تھی. ویسے ان کو کیا پسند آتا ہے؟ وہ بھی اسی طرح میری طرح ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ تصویر ہونی چاہیے، یا کچھ اور چیز کہتے ہیں کہ یار چلو کوئی پاکستان کی اچھی سی کوئی بنا دو، یا لال قلعے کی بنا دو، یا ادھر کوئی وہ جو ہے نا تاج محل اس کی بنا دو، ساتھ میں نور جہاں آس پاس گھومتی رہی ہو. تو ایسی کوئی تصویروں کی ڈیمانڈ آتی ہے؟ کیا ڈیمانڈ آتی ہے ویسے؟ ایک آئی تھی، لیکن اس میں یہ ہوتا ہے کہ ایک کلائنٹ میرے پاس آئے تھے، پنجاب کے تھے، انڈیا پنجاب کے، اور انہوں نے کسٹمائز کروایا تھا. انہوں نے کہا تھا کہ بیک گراؤنڈ پہ نا بادشاہی موسک لگوائیں، اور وہ میں نے ان کو ڈرا کر کے دیا تھا. وہ بہت پیارا بنا تھا، ان کو بہت اچھا بھی لگا تھا. باقی اس کے علاوہ میں جو پنجاب کے سنگرز ہیں ان کے لیے زیادہ کام کرتی ہوں. جو ہاں جی، نام بتائیں ان کے. ابھی جو میں نے بنایا تھا ریسنٹلی، وہ ان کا تھا، ایک مووی آئی تھی، اب مجھے ان کے سنگر کا نام بھول گیا. چلو نام اننون ہو گئے، چل. لیکن ان کا آپ نے کیا بنایا پھر؟ میں نے ان کی اینیمیشن بنائی تھی. میں نے ابھی اینیمیشن پہ کام سٹارٹ کیا تھا، تو میں نے سوچا تھا میں ان کے لیے بناؤں گی. تو ان کو بھیجی پھر آپ؟ ہاں جی، میں ان کو بھیجی، اور انہوں نے پھر مجھے شوٹ آؤٹ بھی دیا تھا. اچھا. ہاں جی. اور اس کے علاوہ جو ان کے ساتھ کو ایکٹر تھی انہوں نے بھی شوٹ آؤٹ دیا تھا. مین سب کو، ان کو اچھی لگتی ہے. اور ہمارے پاکستانی جو ایکٹرز ہیں نا، اتنا وہ سپورٹ نہیں کرتے ہم پاکستانی آرٹسٹ کو جتنا باہر کے جو آرٹسٹ ہیں وہ سپورٹ کرتے ہیں. اصل میں پرابلم یہ ہے کہ بیچارے بھی ستائے ہوئے ہیں، ان کو بھی کسی نے سپورٹ کرنا ہی نہیں ہے. سو بہرحال آرٹسٹ کی ویلیو ہے. آرٹسٹ جو ہے وہ ہی اس ملک کی ثقافت، اس کی روایات کو آگے صدیوں تک لے کے ہی، کیونکہ ہم نے ماضی میں جتنے بھی آرٹسٹ پڑھے ہیں، دیکھے ہیں، ان کی کلا سے ہم نے سیکھا ہے کہ ماضی میں کیا ہوتا رہا. تو میرے خیال میں آرٹسٹ کی قدر ضروری ہے. اور پھر آپ جیسے نوجوان جو اس فیلڈ میں آتے ہیں، جو بڑی مشکلات کا ان کو سامنا ہوتا ہے، لیکن ان کی خواہش ہوتی ہے کہ بھائی کچھ کرنا ہے، مرنا ہے یا کچھ کرنا ہے، تو مرنے سے بیٹر ہے کچھ کر کے جائیں تاکہ دنیا یاد رکھے. سو یہ بات آپ کی درست ہے. ان کو بھی یہ ہونا چاہیے پاکستانی آرٹسٹ کو، کیونکہ ان کو اگر اپریسیشن دنیا دیتی ہے تو بھائی صاحب آپ بھی اگر کسی کو تھپکی دیتے ہیں تو اس کو خوشی ہوتی ہے، اور بوسٹ اپ ہوتا ہے، اور مورال بوسٹ ہوتا ہے، اور پھر آپ کام کی جو لگن ہے اس میں آپ تیز ہو جاتے ہیں. اچھا، یہ پوچھنا چاہوں گا کہ لڑکیاں، ہم چاہتے ہیں ہماری لڑکیاں سب سے آگے ہیں. ہم تو ویسے جب اسکول میں ہوتے تھے تو ہم تو پیچھے نقل مار کے آگے نکلنے کی کوشش کرتے. لڑکیاں پڑھ لکھ کے نا وہ آگے نکل جاتی تھی، اور نمبر بھی آج کل آپ جتنے بورڈز میں دیکھیں تو لڑکیاں ہیں. اب اس میں جو انٹرسٹ ہے، آپ جن لوگوں کو ٹرین کریں، اس میں زیادہ تعداد خواتین کی ہے مردوں، بچوں، نوجوان لڑکوں کی ہے؟ زیادہ تر لڑکیوں کی. بزرگان دین بھی ہیں اس میں، یا ویسے ساری نوجوان ہیں؟ نہیں، ساری نوجوان. اچھا، ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اور زیادہ تر لڑکیاں ہی ہیں. اچھا، لڑکے بھی ہیں لیکن زیادہ تر لڑکیوں کی ہے. اچھا، یہ لڑکیاں جو ہیں، جب یہ ڈرائنگ وغیرہ کی بات آتی ہے، ہم بھی تھوڑے سے نقالو تھے، تو اکثر جب ایسی چیز آتی تو گھر میں بہن کو کہتے تھے کہ بنا لے، اسکول میں کمپٹیشن ہے. یہ کیا وجہ ہوتی ہے؟ کیا خالی کچھ اور چیز، ویسے ہی نقشے بنے ہوتے ہیں دماغوں میں آتے رہتے ہیں چیزیں، کیا وجہ ہوتی ہے کہ آپ میں اتنا ٹیلنٹ خواتین میں زیادہ ہوتا ہے؟ یہ لڑکیوں میں نے جو نوٹ کیا، زیادہ بلٹ ان کیریکٹر، یہ ہمارا جو کوالٹی ہوتی ہے وہ ہمارے آرٹ کی ہوتی ہے، اور زیادہ کریٹیوٹی لڑکیاں ہی کر سکتی ہیں. میرے جتنے میرے ساتھ کانٹیکٹ میں جتنے بھی آرٹسٹ میل ہیں وہ کرتے ہیں کریٹیوٹی، لیکن اس لیول کی نہیں کرتے جس طرح لڑکیاں کرتی ہیں. اچھا، جس طرح لڑکیاں کرتی ہیں. تو یہ جو لڑکیاں آتی ہیں، اب آپ، میں آپ کی جو اماں اس وقت شو دیکھ رہی ہے، اماں بولتی ہیں آپ؟ ماما. ماما. نہیں بچے نا، ہم تو بیبی بول کے بخار ٹائم پاس کرتے تھے. اچھا، جو اماں ہے، اماں اس وقت دیکھ رہی ہے، تو اس نے کتنا سپورٹ کیا؟ کتنے بہن بھائی ہیں آپ لوگ؟ اماں جو ہے اس کا سپورٹ کتنا زیادہ ہے ممی کا؟ تو وہ سپورٹ کرتی ہیں یا کہتی ہیں کہ پتر کیا ویلا کم تم نے ڈھونڈ لیا یار، گھر کے آگے کام شام کر لیا کرو؟ نہیں، ماما بھی سپورٹ کرتی ہیں میرے، اور میرے بابا بھی سپورٹ کرتے ہیں. ساری فیملی سپورٹ کرتی ہے. ہم 3 بہنیں ہیں. چھوٹی بہن شرارتیں تو نہیں کرتی ہیں؟ نہیں، چھوٹی بہن بھی میرے ساتھ سیکھ کے اب وہ بھی کام کرتی ہیں. اچھا، وہ بھی آپ نے اپنے پلو لگا دیا؟ ہاں جی، بالکل. یعنی میرے خیال میں پیسے اس میں ہے. تو میں بھی آپ کے ساتھ نا کچھ مجھے بھی کلاسیں دیجیے گا، تھوڑا بہت پارٹ ٹائم جاب میں آپ کے ساتھ یہ کروں گا. سو ناظرین، کچھ ہونا چاہیے، کچھ یعنی آپ کے اندر. میں ہمیشہ آپ جیسے نوجوانوں کو کہتا ہوں کہ آپ کے اندر بہت ساری کوالٹیاں ہیں، بہت ساری چیزیں
चीज़ें हैं, थोड़ी बहुत मेहनत करने की ज़रूरत है। जब आप मेहनत करेंगे तो मेहनत कभी ज़ाया नहीं जाती है, और अपने आप को हमेशा पॉजिटिव रखेंगे, किसी के लिए जो है वो क्या उसे कहते हैं खड्डे नहीं खोदेंगे, तो भाई साहब आपका काम बड़ा रिलैक्स होगा। सो मैं आपसे जानना चाहूँगा कि आज डिजिटल का ये दौर है, फिर सोशल मीडिया के थ्रू, जो आपने बात की कि सोशल मीडिया के थ्रू ही मुझे पज़ीराई मिली, और मैं कहता हूँ कि मेरी ज़िंदगी जो है वो भी सोशल मीडिया नहीं बदली है। जब मैं कुछ लिखता था तो फिर लोगों ने कहा कि भाई साहब आप टीवी के लिए बने, तो मैंने कहा आ ही जाते हैं, फिर तो आ ही गए। आप सोशल मीडिया पे बैठी हैं, तो अमेरिका, मुख्तलिफ ममालिक जो हैं, अब क्या सिर्फ इंडिया से भी निकलना चाहती हैं आगे की तरफ कि यार कुछ औरों को भी दिखाऊं, कुछ गोरे शोरे हों, गोरे गोरे बच्चे हों, सो उनकी तरफ भी जाना, या चीनी मीनी जो हैं हमारे छोटी छोटी आइज़ वाले, मेरी तरह, मेरी भी छोटी सी आंखें हैं, तो उसकी तरफ भी कोई ऐसा है कि मैं उस प्लेटफॉर्म के भी उनको भी मुतारिफ़ कराऊँ कि हाँ ये काम हो रहा है? बिल्कुल, ये क्या, ये डिपेंड करता है। वैसे तो मैं स्पॉन्सर नहीं करती, लेकिन मेरी जो रील ज़्यादातर वायरल होती है वो इंडिया में ही होती है, इत्तेफाक यही होता है मेरे साथ। और लेकिन ये है कि अगर कभी हो गया ऐसा तो फिर ये है कि ज़रूर बाहर के भी आर्टिस्ट का ज़रूर काम करेंगे, मतलब काम करना ज़रूरी है। अब मैं फिर आता हूँ पाकिस्तान पे, क्योंकि बैठे इधर हैं, मुल्क ही हमारा, घर ही हमारा है, मसाइल भी हैं, वसाइल भी बहुत है। ऐसा नहीं कि मसाइल हैं तो वसाइल नहीं है, वसाइल हैं, लेकिन उन पर बड़ों ने उनके पेट नहीं रज रहे हैं। अब जो यहाँ पे हम देखें, आप आर्टिस्ट के हवाले से मैंने बात की, अब एग्जीबिशंस होती हैं बड़ी बड़ी। आज सुबह, यानी कल की बात है, कल सुबह जो है वो एक नौजवान आप जैसी आई थी, उसने भी उससे जब मैंने पूछा तो उसने कहा कि बड़े मसाइल होते हैं। सो यहाँ पे बड़े बड़े एग्जीबिशन होते हैं, पाकिस्तान नेशनल कौंसिल ऑफ आर्ट है वहाँ पे, तो क्या इन एग्जीबिशन में कोई हिस्सा आपने लिया या अभी कोई ऐसी चीज़ नहीं हुई है आपकी एंट्री? नहीं, इस तरह से अभी नहीं हुआ। ऑनलाइन कॉन्टेस्ट में ज़रूर मैंने पार्टिसिपेट किया था। अच्छा। लेकिन ये है कि फिजिकली इस तरह से हमें कोई मिला ही नहीं, कोई अपॉर्चुनिटी मिली नहीं है। और मेरे अलावा बाकी भी मैंने जो मेरे साथ कांटेक्ट में हैं आर्टिस्ट, डिजिटल आर्टिस्ट, उनके पास भी कोई ऐसी अपॉर्चुनिटी नहीं आई। ये क्या वजह है, क्या वजह है? क्या वो जो सिफारशी बाबे जो पॉलिटिशियन ने बैठाए होते हैं नेशनल काउंसिल ऑफ आर्ट में, बड़े बड़े जो सिफारशी होते हैं, तकरीबन उसमें अभी 70% सिफारशी भी लगे हुए हैं, क्या उनको उनके इल्म में नहीं है? उनके इल्म में यही है कि जो हम कलम से जो कर रहे हैं यही आर्टिस्ट हैं, ये जो 3D वाले आ गए हैं, ये जो नए नए बाबू आ गए हैं, ये उनको मानते नहीं है? क्या ये वजह है, या उनके इल्म में नहीं है, या आप लोगों ने भी कोई जहमत नहीं की कि भाई साहब ये चीज़ें भी बनती है, नई दुनिया है, दुनिया बदल चुकी है? आप लोगों ने कोई जहमत की, बताया भाई साहब को कि नहीं, हमारे पाकिस्तान में जो डिजिटल आर्ट है उसको सिर्फ एक पिक्चर एडिटिंग समझा जाता है। हमारे पास अक्सर क्लाइंट आते हैं, अक्सर लोग आके जो है वो पूछते हैं या रिक्वेस्ट करते हैं कि आप हमारी पिक्चर भी एडिट कर दो, तो हम उनको बताते हैं पिक्चर एडिटिंग नहीं है, ये पिक्चर सब कुछ खुद ड्रॉ की जाती है। जैसे हम ट्रेडिशनल आर्ट करते हैं, सब कुछ हमें रिक्वायर होता है, ब्रशेस होते हैं, पेंट्स होते हैं, हमारा टाइम लगता है, इसी तरह से हम सब कुछ डिजिटली खुद ड्रॉ करते हैं। लेकिन ज़्यादातर हमारे पाकिस्तान में जो है ना, इस चीज़ को सिर्फ पिक्चर एडिट तक ही समझा जाता है, और वो समझते हैं कि इसमें 5-10 मिनट का टाइम है, बस एडिटिंग ही कर रही है, वो कोई काम नहीं है मतलब। और काम इंतहाई, जिस तरह आपने बात की कि 5 से 6 घंटे का टाइम लगता है, यानी आपका एक तवील वक्त लगता है, उसके बाद एक मुनफरिद चीज़ आती है, और उसके बाद अच्छा ये जो एक तो ये क्रेज़ है कि भाई साहब मतलब मुझे दिखाना है अपने आप को, यानी इंसान की ख्वाहिश होती है ना, कि फितरती होती है कि भाई साहब मैं ही नज़र आऊँ, मैं हूँ, और मैं से वो निकलना ही नहीं चाहता है। तो क्या सिर्फ मैं की डिमांड आती है, या कुछ इस तरह की डिमांड भी आती हैं कि खूबसूरत जो जैसे सूरज की किरणें हैं, या मतलब मुख्तलिफ सीनरी जो हम देखते हैं आस पड़ोस में, मुख्तलिफ किस्म की इमेजेस, इस किस्म की भी डिमांड आपके पास आती है कि नहीं? नहीं, इस तरह की नहीं आती, क्योंकि मेरी फील्ड जो है वो फैशन इलस्ट्रेशन से ज़्यादा है। और मैं अब क्योंकि मैं अब ज़्यादा कर रही हूँ वेडिंग इनविटेशंस पे काम, तो उसमें ज़्यादातर ड्रेस डिज़ाइनर्स हो गया, और इसके अलावा कपल की पिक्चर्स हो गई, और मीन सब कुछ कस्टमाइज होता है, तो इसलिए मेरे पास जितने भी क्लाइंट्स आते हैं वो सिर्फ कस्टमाइजेशन करवाते हैं। ये जो कपल की बात आप कर रही हैं ना, अब लेट सपोज अगर आप शादी ब्याह पे जाती हैं, तो शादी ब्याह पे जो बेचारे कैमरामैन होते हैं उसकी बड़ी टफ ड्यूटी होती है। जो ख़वातीन होती हैं ना, उन्हें भी तरह तरह के पोज बनाने होते हैं, किसी ने ऐसे करना होता है, किसी ने ऐसा, किसी का पेट जो खालू उसका पेट आलू की तरह बड़ा भी होता है, तो उन्हें खींचना होता है कि भाई तस्वीर ऐसी खींचनी है, तो बेचारे की डिमांड बड़ी होती है, दुल्हन इस्माइल कैसी दी ना दी। तो आपको भी सेट पे जाना पड़ता है और देखना होता है कि दूल्हा जो दुल्हन है वो नाराज़ बैठी है, तो उसको ऐसे बनाना है कि नहीं, उसको भी इस्माइल ही बनाना है, ऐसे ही होता है? नहीं, इस तरह नहीं, हमें रिक्वायर होती है पिक्चर, हम उनको कह देते हैं कि आप अपने जो आपका आउटडोर है या इंडोर जो भी आपने रखा हुआ है बैकग्राउंड, वो आप हमें पिक्चर
شیئر کر دیں وہ کسٹمائز ہو جائے گا. اچھا. پوز بھی آپ کا کسٹمائز ہوگا, وہ بتا دیتے ہیں ہمارا کس طرح کا ہم چاہتے ہیں, وہ سارا کچھ کسٹمائز ہو جاتا ہے. اس کے اکارڈنگ پھر ان کا ڈریسز کی جو ہے جو ان کی آؤٹ فٹ ہوتی ہے, ڈیمانڈ ہوتی ہے. ہاں جی, ان کے جو ویڈنگ آؤٹ فٹ ہوتے ہیں وہ ہم مانگتے ہیں ان سے. ان کے اگر فیسز بنوانا چاہیں تو پھر ان کے فیسز, یعنی یاسر بھائی اب شادی کریں گے ماشاءاللہ, تو جب شادی کریں گے یہ لہنگا تو کرایہ بھی میری طرح لے آئیں گے. جب لے آئیں گے تو کرائے کا ہم بڑے ظاہری بات ہے, ہم نے کوشش کرنی ہے 10-15 ہزار روپے پہ لہنگا لے آئے رات کے لیے, پہنا دیا دلہن کو. لیکن پھر اگر یہ ڈیمانڈ کریں گے تو لہنگا جو ہے پھر آپ اس میں ڈائمنڈ شیمنڈ ڈالیں گے, اس کو کم سے کم 3-4 لاکھ کا بنا دیں گے. یہ ہو سکتا ہے. جی بالکل ہو سکتا ہے. کمال ہے بھائی صاحب. یاسر آپ سن رہے ہیں کہ یہ صورتحال بھی بدل سکتی ہے, آپ کا دل کا جو روگ ہے وہ بھی ہم نے بتا دیا ہے. لیکن بہرحال ناظرین, ہماری کوشش ہوتی ہے کہ اس پلیٹ فارم کے ذریعے آپ کو منفرد اور مختلف ان پرسنالٹیز سے ملائیں اور آپ ان سے سیکھیں, اور سیکھنے کے ساتھ ساتھ آپ یہ بھی دیکھیں کہ اسکل بیس ایجوکیشن جو ہے وہ آپ کی پرسنالٹی کو, آپ کے گھر کے حالات کو, آپ کے معاشی صورتحال کو کتنا بدل سکتی ہے. یہ آپ کے سامنے ملائکہ بیٹھی ہیں, اور ملائکہ نے بڑی کم عمر میں ایک نام کمایا ہے, نام بنایا ہے اور نام کو برقرار رکھا ہے. تو یہ بہت بڑی بات ہے. بہت شکریہ ملائکہ, آپ ہمارے ساتھ آج آپ آئیں اور اپنے بڑے مزے کی گفتگو کی. ناظرین, آج کا یہ شو جو ہے اس کے حوالے سے آپ کی فیڈ بیک کا ہمیں انتظار رہے گا, چاہے پازیٹیو ہو نیگیٹیو ہو, ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا, ہم پڑھیں گے ضرور, اور جو نیگیٹیو ہوں گے اپنی اصلاح ضرور کریں گے, اور پازیٹیو ہوگی تو ہمیں ایک تھپکی ملے گی, پھر مزید اور کام اچھا کریں گے. لیکن دوبارہ ہماری یعنی نیکسٹ ویک ہماری آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی. تو اب تک کے لیے دیجیے گا اجازت. اللہ حافظ.